बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सचरा के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। नाज़रीन, आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, खुशगवार और इन्फॉर्मेटिव करने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं, हमेशा की तरह बहुत ही अहम मौजू के साथ, यकीनन जिस पर डिस्कशन करने की ज़रूरत है। और नाज़रीन, हमारी टीम की हमेशा से कोशिश रही है, सच टीवी की हमेशा से कोशिश रही है कि उन मौज़ूआत को लेकर, उन टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन की जाए जिनकी हमारी ज़िंदगी में बहुत वैल्यू है, जिनकी हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और नाज़रीन, इस वक्त तो हमारी ज़िंदगी में काफ़ी गहमा गहमी, काफ़ी हलचल हमें दिखाई देती है, काफ़ी प्रॉब्लम्स का सामना भी हमें करना पड़ रहा है। तो क्यों ना उन प्रॉब्लम्स को डिस्कस करते हुए उनके सलूशंस निकाले जाएँ क्योंकि नाज़रीन, कहा जाता है ना कि प्रॉब्लम्स वही होती हैं जिनके सलूशंस होते हैं। तो डेफिनेटली इस वक्त जो हमारी ज़िंदगी के हलचल, जो उतार चढ़ाव, जो प्रॉब्लम, जिन मसाइल का हमें सामना है, उनको हम डिस्कस करने की कोशिश करते हैं, उनके सॉल्यूशंस जो हैं वो हम निकालने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, आज का टॉपिक भी हम सब के लिए बहुत अहमियत रखता है और बहुत वैल्यू रखता है। और यकीनन आज के टॉपिक के ऊपर भी हमें गहरे गौर फिक्र की ज़रूरत है, क्योंकि नाज़रीन, आज हम मुताले के बारे में बात करने जा रहे हैं जो हमें आज इस दौर में कहीं कम होता भी दिखाई देता है। किस वजह से? हमारे जो इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया है, सोशल मीडिया है, उस वजह से हमें कहीं ना कहीं जो एक वसी मुताले की हम बात करते हैं कि जितना आप किताबों को पढ़ते हैं, जितना आप बुक्स रीड करते हैं, आपके जो अल्फाज हैं उसमें इजाफ़ा होता है, आपकी जो इल्म की उम्र है उसमें भी इजाफ़ा होता है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि वसी मुतालिया एक्चुअली में कहते किसे हैं, इसकी अहमियत क्या है और किस तरह से इंसानी ज़हन की नशो-नुमा में ये अपना अहम रोल जो है वो प्ले करते हैं। इस वक्त अगर हम बात करते हैं, अपने बच्चों की बात कर लें, उन्हें अगर कहा जाए कि आपने बुक्स रीड करनी है, किताबें पढ़नी है, आपने लाइब्रेरी जाना है, उनका जवाब यही आता है तमाम तर चीज़ें जो हैं वो हमें जो सोशल मीडिया है उस पर देखने को मिल जाती है। मोबाइल फ़ोन के अंदर तमाम तर चीज़ें आ चुकी हैं, हमें जो हमने पढ़ना है वही हमें टेलीविज़न पर दिखाई दिया जा रहा है। तो हम क्यों पढ़ें? ये एक जवाब सामने से मिलता है। इसकी वजह क्या हो सकती है, इस पर भी हम डिस्कस करेंगे। और अगर वसी मुताले यानी किताब पढ़ने की बहुत अहमियत है हमारी ज़िंदगी के अंदर, तो इन बुक्स रीडिंग की अहमियत को हम किस तरह से मज़ीद बढ़ा सकते हैं, किस तरह से इसको वैल्यू दी जाए, ताकि हमारी जो यूथ, हमारी जो आज के नस्ल है, जो नौजवान नस्ल है हमारी या नई आने वाली नस्ल है, उसको बावर करवाया जाए कि सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या टेक्नोलॉजी जितनी भी तरक्की कर ले, हमारी जो किताबों की अहमियत है, जो मुताले की अहमियत है, वो कभी भी ख़त्म नहीं हो सकती, कभी भी कम नहीं हो सकती। कल भी वैल्यू थी, आज भी है और हमेशा से रहेगी। ये मज़ीद हमें गाइड डेफिनेटली करेंगे हमारा पैनल, जो कि हमें ज्वाइन कर चुका है। जल्दी से उनकी जानिब बढ़ते हैं, उनका तारुफ करवाते हैं ताकि इस खास मौजू पर डिस्कशन का आगाज़ किया जाए। हमारे साथ है जी, हमारे बेशतर प्रोग्राम्स में हमें ज्वाइन भी करती है और बड़े अच्छे तरीके से हमें तमाम तर टॉपिक्स के ऊपर गाइड करती हैं। हमारे साथ हैं माहिर नफ्सियात हैं जी, सोबिया खतीब साहब। अस्सलाम वालेकुम। खुश आमदीद कहेंगे सोबिया, कैसी हैं? शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सोबिया हमें ज्वाइन करने का। उनके साथ तशरीफ़ फरमाए जी, आप भी माशाल्लाह हमें बेशतर प्रोग्राम्स में ज्वाइन करते हैं और बहुत गहरी ग्रिप रखते हैं, हमेशा टॉपिक के ऊपर रहते हुए बड़े अच्छे तरीके से हमें गाइड करते हैं। और आज भी यकीनन आज के मौजू चूँकि मुताले से रिलेटेड है, इंसानी नशो-नुमा, किरदार से मुतालिक है, तो बहुत ही बेहतर तरीके से हमें गाइड करने वाले हैं। हमारे एक नामवर यूनिवर्सिटी में आप प्रोफेसर हैं, लेक्चरर हैं जी, और इंग्लिश डिपार्टमेंट को हेड कर रहे हैं, इसके साथ साथ मुताले पाकिस्तान को जी, प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। मैं जी अमेरिकन स्टडीज़ में होता हूँ। ओके, बहुत शुक्रिया जी, आप मेहमानों का आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन, आज के मौजू पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, लाइव कॉल कीजिए, नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। इसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हमारे आज के टॉपिक के रिलेटेड अगर अपनी राय का इजहार करना चाहते हो, हमारे मेहमानों से बात करना चाहते हो, तो डेफिनेटली लाइव कॉल कीजिए, ज्वाइन कीजिएगा। नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं जी। सोबिया साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। वसी मुताले की हम बात करें, मुताला कहते किसे हैं, इसके बाद फिर आगे चल के हम बात करेंगे कि इंसानी ज़हन के किरदार साजी की जो हम बात करें, नशो-नुमा की जो हम बात करें, उसमें क्या किरदार है, लेकिन थोड़ा मुताले के ऊपर रोशनी डाल दीजिए जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मिस महविश, और स्पेशली इस सच सवेरा का जो स्पेशली उन टॉपिक को चूज़ करता है जो कि ज़रूरत है। एग्जैक्टली, हमेशा की तरह क्रेडिट हमारी टीम को जाता है। डेफिनेटली इसलिए मैंने स्टार्ट करने से पहले मैंने कहा नहीं, सच सवेरा का क्रेडिट ज़रूर बनता है। दूसरी चीज़ जो इम्पोर्टेंट है, मुताला जो लफ्ज़ है, बेसिकली लुग़वी मीनिंग ही इसका तवज्जो देने का है कि किसी चीज़ को आपने वक्त देना है, कंसंट्रेट करना है, तवज्जो देनी है। ठीक है। अब अगर तवज्जो के लिए
کیا ضروری ہے, اہمیت کیوں ہے, یہ ساری چیزیں بہت زیادہ ہم تھرو آؤٹ اس ٹاپک میں ڈسکس کریں گے. لیکن جو فکر کو غذا دیتا ہے وہ مطالعہ ہے, جو ذہن کو بیسیکلی اس کے جتنے بھی دریچے ہیں نا وہ کھولتا ہے وہ مطالعہ ہے. کیا بات ہے. کوئی بھی سٹڈیز کے حوالے سے آپ کہتے ہیں نا انسان دوست جو ہے وہ آپ کی کتاب ہے. یہ فلسفی ایک عرصے میں یا اس طرح سے نہیں بنی, یہ دنیا کی جو انسان کی اگر فرض کیا ہسٹری کو دیکھا جائے تو اٹ کلیئرز کہ کس حد تک ہر لیول پہ اس دوستی نے اس کا ثبوت دیا ہے. ایگزیکٹلی. تو جتنا بھی سٹڈیز, جب اب سٹڈیز کے حوالے سے بھی ہم ڈفرینٹ دیکھیں گے کہ کون سے میتھڈز ہیں, الیکٹرانک ہے, یہ ساری چیزیں, لیکن اصل میں جو فکر اور آپ کے دماغ کو جو کھولتا ہے, آپ کے ذہن کے اندر ہر دروازے کی اوپننگ کی ناکنگ جو کرتی ہے نا, وہ ٹوٹلی آپ کی سٹڈیز کا سٹارٹ ہوتا ہے مطالعہ کسی چیز کا, وہ بھی اس میں ہم یہ کہیں گے معیاری کتابوں کا, معیاری سلیبس کا, یا میرا ایسی چیزوں کا جو آپ کو زندگی سے آشنا کرائے, بالکل ایسے, جو آپ کو جوڑے ان سارے مسائل یا ان ساری سوچوں کے ساتھ جن کا حل آپ کو دیتا ہے. ایگزیکٹلی. تو کسی لیول پہ بھی اگر مطالعے کی ڈیفینیشن کو ہم ایکسپلین کریں گے تو کہیں گے توجہ دے رہے ہیں, کس طرح سے اٹینشن اس کو اچیو کر رہی ہے. انسانی زندگی میں اگر برین کیمسٹری کو, اگر میں ابھی سٹارٹ سے ہی ایز اے سائیکالوجسٹ بات کروں گی, برین کیمسٹری کی اگر بات کی جائے تو جب ایک ریڈ کرتا ہے انسان, تو جیسے آپ نے سٹارٹ میں انٹروڈکشن میں کہا کہ ورڈز کا آپ کے پاس کمبینیشن آ جاتا ہے. ایگزیکٹلی. آپ کی نیورو کیمسٹری کے اندر ٹوٹلی تہیں بننا شروع ہو جاتی ہیں. آپ کا جو سوچنے, سمجھنے, جاننے اور محسوس کرنے کا گرے میٹر ہے وہ مزید وسیع ہونا شروع ہو جاتا ہے. کسی بھی چیز کو توجہ دینا, اور توجہ معیاری, ایگزیکٹلی معیاری توجہ ہونی چاہیے. جی پروفیسر ڈاکٹر طاہر صاحب, آپ سے بھی جاننا چاہیں گے, اس وقت ہم وسیع مطالعے کی بات کر رہے ہیں, کتنی اہمیت ہے ہماری زندگی میں اندر, اور دور حاضر میں آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی, بنیادی جو ڈیفرنس ہے نا انسانوں میں, ان قرآن مجید میں بھی, فرقان مجید میں بھی یہ بات ہے کہ لا یستوی ہم یعلمون وہم لا یعلمون, کہ جو لوگ جانتے ہیں اور جو لوگ نہیں جانتے وہ برابر نہیں ہو سکتے. ایگزیکٹلی. اب یہ ہے کہ آپ کی زندگی ہے, انسان جو ہے اس کے اندر کچھ فیڈ نہیں کیا گیا, اس کو برین دے دیا گیا ہے, اس نے اپنی پروسیسنگ خود کرنی ہے. بالکل ایسے. ٹھیک ہے نا جی. اینڈ وی ڈونٹ ہیو ٹو موو لائک اے لے مین. آپ جب بھی موو کر رہے ہیں, اور اکثر اگر میں قرآن مجید سے شروع کروں گا کہ میں اپنے ارد گرد کی چیزوں کو دیکھو, اپنی فضاؤں کو دیکھو, دن اور رات کو دیکھو, بالکل, اپنی پیدائش کے طریقہ کار کو دیکھو, بالکل, ٹھیک ہے, زمین سے اگتی ہوئی فصلوں کو دیکھو, ٹھیک ہے, رات بدلتی اور دن آتے ہوئے کو دیکھو. تو کہنے کا مطلب یہ کہ یہ ساری چیزیں جو آپ کے سامنے رکھ دی گئی ہیں, یہ اس طرح نہیں ہے, ان کے لیے بھی ایک آپ کے پاس ایک اورینٹیشن ہے, لرننگ پروسیس ہے. کیونکہ جتنا بھی آپ ان چیزوں کو سمجھیں گے اتنا انسان کے اندر ایک طاقت ہوگی تسخیر کرنے کی. بالکل ایسے. اور اللہ تعالیٰ نے ہر چیز اس دنیا میں جو رکھی ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ انسان سے مسخر ہو جائے, بالکل, انسان کی تسخیر میں آ جائے. وہ اس انسان کی تسخیر میں آتی ہے جو ان چیزوں کو دیکھتا ہے. انسان نے جب سمندروں کا علم حاصل کیا, جب اس کے اندر نارتھ سٹار کا کانسیپٹ آتا ہے, جب وہ قطب نما کی باتیں کرتا ہے, کمپس کی باتیں کرتا ہے, اس نے آسمانوں کو مسخر سمندروں کو مسخر کرنا شروع کیا. یقیناً. اسی طرح جب اس نے گریویٹی پرنسپلس پہ گیا تو دیکھا تو اس نے سارا کچھ کائنات میں تھا نا. یہ جو ہم طبیعت کہتے ہیں, فزکس جس کو کہتے ہیں, وہ تو یہی ہے کہ نیچر کو دیکھ رہا ہوتا ہے, اسٹڈی کر رہا ہوتا ہے, خود وہ انٹرونشن کر رہا ہوتا ہے. اس انٹرونشن کی وجہ سے وہ ان پروسیسز کو, ان عمل کو دیکھ رہا ہوتا ہے جس کے ذریعے ان کے اوپر قابو پا سکتا ہے. بالکل ایسے. بیماریوں پہ آپ اسی طرح قابو پاتے ہیں, کائنات پہ اسی طرح پاتے ہیں, آپ ہواؤں پہ اسی طرح پاتے ہیں, کبھی آپ ان سے انرجی بنا رہے ہیں, گرین انرجی بنا رہے ہیں, سولر پینلز ہیں, فلاں ہیں, تو ہر چیز بکھری پڑی ہے اور یہ آپ کے مسخر ہونے کے لیے حاضر ہے. اس کو آپ کیسے تسخیر کر سکتے ہیں؟ جب آپ نے ان کو مطالعہ کریں گے, ان کے ساتھ بیٹھیں گے, ان کے ساتھ بولیں گے. وہ اکثر وہ کہتے ہیں, پیلینٹالوجسٹ جو کہتے ہیں نا, کہ ہمارے ساتھ پتھر بولتے ہیں, وہ ہم سے باتیں کرتے ہیں, راکس ہم سے بولتے ہیں. تو انسان کو اس طرح, اور یہی مذہب ہے, یہی ہماری تعلیمات ہیں, اور خاص طور پر اور یہی ہمارے اوپر فرض ہے. ایگزیکٹلی, یہی فرض ہے. صبح صبح یقیناً جب تک ہم کسی چیز کو پڑھیں گے نہیں, پرکھیں گے نہیں, دیکھیں گے نہیں, اس کا مطالعہ نہیں کریں گے, ہم کس طرح سے جانیں گے اس چیز کے بارے میں, چاہے وہ ایک قدرتی نظام ہو یا ایک چھوٹی سی چیز ہو یا ایک پوری جو ہم قدرت کی اور کائنات کی تخلیق کی بات کریں. مطالعہ تو بہت ضروری ہے, یعنی کہ ہماری زندگی کے اندر روشنی ڈالیں. دیکھیں امپورٹنٹ چیز جیسے سر نے بھی بات کی, لرننگ کی جو پروسیس ہے نا,
پوری پروسیس سے جتنی بھی انسان کی جینیٹکس کو دیکھ لیا جائے یا انسان کے پورے، جیسے سر نے سارے ڈسپلن کو کہتے ہیں نا ایک کوزے میں بند کر دیا، سو وہ ساری لرننگ ہوئی ہے کسی نہ کسی چیز کی توجہ کی دینے کی وجہ سے، اس کو ریسرچ کیا ہے، اس کو ایکسپلور کیا ہے۔ انسان کی انسٹنکٹ میں ایک بہت اچھی جو بائی ڈیفالٹ خدا تعالیٰ نے رکھی ہے وہ کیوریوسٹی رکھی ہے، جاننے کی، سمجھنے کی، تہ تک پہنچنے کی، اور یہ والی کیفیات جب انسان سے ختم ہونا شروع ہو جائے نا، اس کا مطلب وہ ڈپرائیوڈ ہو رہا ہے۔ اور آج کی جو جنریشن، یا اگر ہم اگلے سٹیپ پہ اگر جاتے ہیں تو وی آر ناٹ کنسنٹریٹنگ، ہم توجہ نہیں دے پا رہے، بالکل ہم ڈپرائیوڈ ہو رہے ہیں، ہم ایک کلک والے بنتے جا رہے ہیں، جلد بازی۔ بالکل جو چیز ہمیں فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے آئی تھی، جس چیز نے ہمیں ایکوپ کرنا تھا، اس چیز کے ہم غلام بنتے جا رہے ہیں۔ ہمیشہ ہم، کیونکہ بہت سے ایسے انٹرونشن کی سر نے بات کی، تو ہم سٹڈیز کرتے ہیں، ہمارا جو ادارہ ہے وہ ٹرائی کرتا ہے کہ ریسرچ کرے، اسٹوڈنٹس کے اور یوتھ کا اسپیشلی دیکھے کہ ان کا کیلیبر لیول کس طرح سے بدل رہا ہے، ان کے اندر تبدیلیاں کیسے آ رہی ہیں، ہیلتھ کی اورینٹیشن، جو دیکھنے میں نمایاں تبدیلی آئی ہے نا، وہ توجہ نہ دینا کسی ڈسپلن کی طرف پراپرلی، جس کو وہ اچیو نہیں کر پاتے۔ آپ دیکھیں انتشار، نفسا نفسی، ڈپریشن، یہ ساری کیفیات اور تشویش کے مرض جو کہ ہماری سوسائٹی کے اندر بہت ہائی لائٹڈ ہو رہے ہیں، ہم اگریشن میں آ رہے ہیں، ہمارے اندر ٹیمپرامنٹ کی چینجز نہیں، تو یہ جو مطالعہ ہے آپ کی پرسنالٹی کے اندر جو چینجز لے کے آتا ہے وہ ریسیو نہیں ہو پا رہی، وہ صرف رٹا کر کے گریڈ لے کے سائڈ پہ کر دیا جا رہا ہے۔ وہ جو ایک ریسیونگ پارٹ تھی ایک ہیومن بینگ کی، اور ڈیفینیٹلی ہمارا جو ڈسپلن تھا، اسپیشلی ہم ایج ٹائم پیریڈ میں تھے، ہم ہارڈ کنیکٹڈ تھے۔ اب سافٹ کنیکٹڈ اتنا زیادہ وہ فیسیلیٹیٹ ضرور کرتا ہے، وہ انسان کی برین کیمسٹری کو ضرور چینج کرتا ہے، ٹائم بچاتا ہے بہت زیادہ، لیکن اس کی جو یوزیج ہے اس میں تبدیلی آنے کی ضرورت ہے۔ سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ مطالعے کے لیے آپ کا جو وقت نکالنا اور اس کو ترتیب دینا اور پلاننگ کرنا، اور اسپیشلی جتنے بھی ہم پیرنٹنگ لیول پہ بھی دیکھا جائے، ٹیچر لیول پہ، ہمارا ٹیچر اگر اس کی بھی بات کی جائے، وہ کتنا سجیسٹ کرتا ہے نصاب کے علاوہ غیر نصابی کتابوں کی طرف۔ ایسے آج انسٹیٹیوٹ کے اندر دیکھا جائے تو غیر نصابی جو بکس ہیں کتنا زیادہ پروموٹ کیا جا رہا ہے، نہیں اس لیول کی تگ و دو چل رہی، جس کی بیس پہ لیکنگ آ رہی ہیں۔ مطالعے کی بیس پہ جو شخصیت کے اندر چینجز آنی تھی، وہ چینجز نہیں ہم دیکھ پا رہے، وہ ان چیزوں کو ریسیو نہیں کر پا رہے۔ ایگزیکٹلی ڈاکٹر صاحب، جس طرح سے مطالعے کے ہم بات کر رہے ہیں تو یقیناً اس کی وجہ سے ہماری جو شخصیت ہے وہ چینج ہوتی ہے، اس میں نکھار پیدا ہوتا ہے، جو خامیاں ہیں وہ ان کا خاتمہ ممکن ہوتا ہے۔ لیکن جس طرح صوبیہ نے کہا، ہم صرف ایک گریڈ کے اور مارکس کے چکروں میں پڑے ہوئے ہیں۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہے، اس کے بعد آپ کی بات کی طرف آتے ہیں۔ جی عباس صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم عباس صاحب۔ وعلیکم السلام جی، کیسے ہیں آپ، کیا کہنا چاہیں گے؟ مولا کا کرم، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے۔ آج آپ کا موضوع بہت اچھا ہے، بہت شکریہ۔ بڑے عرصے کے بعد کوئی ایسا موضوع ملا ہے جس سے بات کی جا سکتی ہے، بہت شکریہ۔ جی فرمائیں۔ جیسا مطالعہ ہی میڈم تو اکثر پروفیسر صاحب کی بات سے بھی متفق ہوں اور میڈم کی بات سے بھی، جی تو مطالعہ جیسا ہم اگر کریں تو مطالعے میں ہمارا کردار بڑی نکھار اور بہت کچھ ہمیں دے سکتا ہے۔ اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا بات کرنے کی تمیز سکھاتا ہے کہ بڑے سے چھوٹے سے لے کے بڑے تک ساری چیزیں ہمیں پتہ چلتا ہے بھی کیسے۔ اگر ان پڑھ ہے وہ بھی اگر پڑھے لکھے کی مطالعہ والے کی اگر محفل کرے گا تو وہ بھی ایجوکیٹڈ میں شامل ہو جائے گا، اس سے پتہ چلے گا یہ اچھائی ہے یہ برائی ہے۔ بالکل۔ نمبر دو، جب تک ہم سرچ نہیں کریں گے مطالعے کی، اب جیسے انہوں نے فرمایا تھا کہ رب کائنات نے کائنات تو بنا دی ہے، لیکن اگر ہم سرچ کریں تو کائنات انہوں نے یہ کہا کہ کل ہو جاؤ تو ہو گئے جی، لیکن جب سرچ کریں گے تو اصل آپ کو ہر چیز نقطہ ملتا جائے گا کہ رب کائنات نے کائنات خلق کیوں کی۔ ایگزیکٹلی۔ تو اس 1400 سال پیچھے چلے جائیں تو ہمیں آج کے لوگوں کو، نوجوان نسل کو، یہ ٹک ٹاک کر رہی ہے جو چیزیں ہیں یہ انہوں نے مطالعے سے دور کر دیا۔ تو مولا علی مشرف شاہ کا ایک فرمان ہے جی کہ ایک دور وہ آئے گا جب لوگ تیز گھومنے والی سواری پہ بیٹھ کے چیزوں پہ بیٹھ کے مسجد جایا کریں گے،
कुछ लोग ऐसे होंगे जो आपको मिलेंगे और चंद लम्हों के बाद पता चलेगा कि वो दुनिया से रुखसत हो गए। एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसे। बहुत शुक्रिया अब्बास साहब। यकीनन नाज़रीन, आज का मौजू बहुत ही अहमियत रखता है हम सब के लिए, क्योंकि एक अक्ल वालों के लिए निशानी है, सीखने वालों के लिए बहुत कुछ है। इसमें मज़ीद भी आगे चल के अपने मेहमानों से डिस्कशन के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, मुताले की अहमियत को समझेंगे, किस तरह से ये हमारे ज़हनी नशोनुमा कर सकता है, किस तरह से हमारी किरदार साजी कर सकता है, किस तरह से इल्म के दरिया को हम वसी कर सकते हैं। लेकिन नाज़रीन, हमारे साथ फिर मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, सब्सक्राइब एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि वसी मुताला इंसानी जहन, किरदार और फ़िक्र की नशोनुमा के लिए क्यों ज़रूरी है और किस तरह से हम मज़ीद इसकी अहमियत को समझ सकते हैं। नाज़रीन, आज के इस आम मौजू पर आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, लाइव कॉल कीजिए, नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। जी प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर साहब, ब्रेक पर जाने से पहले आपसे सवाल किया था कि इस वक्त हम मुताला नहीं कर रहे, वो ये पढ़ कर समझा करते थे जिससे शख्सियत एक तख्लीक हुआ करती थी, वो नहीं आजकल। हमारा एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम शुरू हो गया ना। हाँ। हम बात नहीं करते, हम दावा करते हैं। ठीक है, हम दावा करते हैं। हाँ। दो चीजें इंसान को ज़ेब नहीं देती। ठीक है, एक किबरियाई और एक दावा। बिल्कुल, ये सिर्फ उस ज़ात यकता का हिस्सा है। जब इंसान ये करता है, मेरा अपना ख्याल है, जब आप कायम हो जाते हैं ना कि यार ये मेरी बात है और ये सही है, ठीक है, आपका रिवर्स गेयर लग जाता है, आप जहालत की तरफ चले जाते हैं। एग्जैक्टली। बुनियादी तौर पे हम निगोशिएट नहीं कर पाते। मैं अक्सर कहता हूँ कि मुझे सिविलाइज्ड वर्ल्ड और नॉन सिविलाइज्ड वर्ल्ड में मैं जो फ़र्क करता हूँ ना कि दे नो हाउ टू टॉक। आपसे पूछेंगे एक्सक्यूज़ मी ये करके, हमने किताब को उठाने से पहले हमने अपना एक पूरा ज़हन बनाया होता है। हाँ। हम लोगों ने हर चीज़ को दावे की तरफ लेके जाना है कि जी मैं सही हूँ, मैं सही हूँ, मैं सही हूँ। ऐसे ही है। इसीलिए कि वो शेर है कि अब ये जाना कि कुछ नहीं जाना, सो भी एक उम्र में हुआ मालूम। बिल्कुल, ये जो ना जानना है ना जी, ये बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल, क्योंकि यहाँ से आपकी प्रोग्रेस होगी, आप जानना शुरू करेंगे, फिर अपने आप को रिव्यू करेंगे, फिर अपने आप को ठीक करेंगे, फिर कोई नई बात आ जाएगी, फिर आप उसको रिव्यू करेंगे। बिल्कुल। तो कहने का मतलब ये है कि खुले ज़हनों के साथ हमें बातें करनी चाहिए। और बदकिस्मती से ये माहौल ना हम अपने बच्चों को अपने घरों में प्रोवाइड कर सकें, ना स्कूलों में प्रोवाइड कर सकें, ना सोसाइटीज़ में प्रोवाइड कर सकें। हम जहाँ डिस्कशन होगी, हम डिस्कशन नहीं कर सकते। हाँ। हम लोग सिर्फ मुनाजरा करते हैं, सिर्फ मुनाजरा करते हैं। बिल्कुल, ये नहीं कर सकते कि हाँ ठीक है। और कभी भी जो इल्मी लोग होते हैं, हाँ, उनके दावे मुतलक नहीं होते। वो आखिरी 100% नहीं, वो कहते हैं नहीं यार मैं प्रोबेबिलिस्टिकली मैं ठीक हो सकता हूं, आई एम पार्शली करेक्ट। बिल्कुल। तो ये हमें इस जहन की आबियारी करनी पड़ेगी कि बच्चे दावा नहीं करना, पढ़ना है, आपने सुनना है। और इसलिए अक्सर कहते हैं कि सुनने से विजडम आती है। यस, बिल्कुल। हमने सुनना नहीं सीखा, हमने बोलना सीखा है, बोलना सीखा। और इस चीज़ ने हमारी जो इल्मी तरक्की है वो रोक दी है। हम जिस बंदे को फॉलो करते हैं, जिस राइटर को पढ़ते हैं, हम कहते हैं नहीं वो भी हतमी है, वो भी मुतलक है। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, एक्सट्रीम्स में नहीं जाना, एक्सट्रीम्स पे। और इसके लिए हमें तरबियत करनी चाहिए। तरबियत का बड़ा अहम रोल है। यकीनन नाज़रीन, जहाँ हम मुताला की बात करें और तालीम और तरबियत दोनों साथ साथ चलती है। नाज़रीन, हमारे अगले मेहमान भी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, स्काइप पे उन्होंने हमें ज्वाइन किया। जी, आप पैनलिस्ट हैं डॉक्टर सुमेरा साहिबा। जी डॉक्टर साहिबा, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। जी डॉक्टर साहबा, आपसे भी हम जानना चाहेंगे आज के मौजू के हवाले से आपकी राय क्या कहती हैं। हम वसी मुताले की बात करें कि उसका इंसानी जहन के अंदर, किरदार साजी के अंदर, फ़िक्र के अंदर, नशोनुमा के अंदर क्या किरदार है, क्या कहेंगी आप? जी, आवाज़ आ रही है आपको? उनके साथ हमारा राब्ता डिस्कनेक्ट हो गया। सुबह सेबा, इंसानी ज़हन के साथ क्या कनेक्शन है मुताले का जो इतनी अहमियत इसको दी जाती है?
बड़ा अच्छा नुक्ता है एक्चुअली, ये तो पूरी हिस्ट्री को और स्पेशली जो बच्चों के अंदर जो अभी की हमारा एरा है इसके अंदर कैसे इंड्यूस्ड कराया जाए ये बहुत इम्पोर्टेंट है। ठीक है, इस को हर लेवल पे मैं कहती हूँ कि चैप्टर बना के ना लॉग लगा लेना चाहिए, दिस इज़ द प्रोटोकॉल, इनको लेना ज़रूर है। सही। अभी जैसे सर ने लिसनिंग की बात की, बीइंग अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट मेरा हमेशा होता है जब भी पेशेंट आता है कहते हैं आप सुन लेती हैं, ये पहली चीज़ है कि जो कि हमें एक ट्रीटमेंट प्लान की तरफ, गुड लिसनर इज़ द की, जो कि आपको एक प्रोफेशनली नहीं ज़िंदगी के बहुत से आपने जो डिसीजन या गोल तय करने होते हैं उसको अचीव करने में हेल्प करता है। एग्जैक्टली। हमारे बच्चे की जब स्टार्टिंग में अगर घर की पेरेंटिंग स्टाइल भी देखा जाए तो उस स्टाइल में कौन माँ बाप किताब पढ़ते हैं, कौन मुताला करते हैं, किसके पास वक्त है वो, और स्पेशली देखिए किसके घर में एक मिनी लाइब्रेरी बनी हुई है, नहीं है, वी डोंट हैव इट। एग्जैक्टली। हम बड़े से बड़ा गिफ्ट लेके दे देते हैं, महंगे से महंगा खाना खिला देते हैं, एक अच्छी किताब की तरफ नहीं लेके जाते। मैं 4 साल, तकरीबन 4 साल का है बच्चा। अच्छा, अगर अनफॉर्चुनेटली हम बड़े अफसोस के साथ ये बात कहनी पड़ी, अगर हम बुक गिफ्ट कर दें कि पुराने ख्यालात का या पढ़नी नहीं, या कहीं पुराने ख्यालात का, बुक लेके उसको पढ़ना इज इम्पोर्टेंट, लेके रख देना, ये एक कोड में लास्टली भी कहीं पे कर रही थी, तो वो जो लेके रख दी जाती है ना, और जैसे हमारे शेल्फ की जीनत कुरान होता है, बाकी किताबें भी ऐसे ही जाती हैं। पहली किताब जो तरबियत और टोटली हमें इंसाइट प्रोवाइड करती है इंसान के लिए, बुक कुरान इंसान के लिए, और उसको ही स्टार्ट में अगर पेरेंट लेवल पे, गार्डियन लेवल पे, जो भी आपका रोल मॉडल है उस लेवल पे देखा जाए तो वो चीज़ें वो उस तरह से प्रमोट कर ही नहीं पा रहा, पहुंचा ही नहीं पा रहा अपनी जो नस्ल आ रही है उस तक, तो तरबियत का एलिमेंट तो बहुत पीछे रह जाता है, रह गया एज अ हम, क्योंकि बच्चा रिसर्चेज ये कहती हैं कि बच्चा वो करता है जो आप करते हैं, डेफिनेटली जो आप कहते हैं वो नहीं करता, बिल्कुल ऐसे। यूजुअली जितने भी इंस्टीट्यूट आपके, जितने भी फिक्र शुरू हुए इंस्टीट्यूट से शुरू होते हैं। हमारी कौन सी यूनिवर्सिटी, कौन सी ऐसी जगह पे जहाँ पे एक ऐसी मुहिम चली हो जिसने किसी जगह पे इनकलाब, नॉट दैट काइंड ऑफ इनकलाब, जो इनकलाब लाया हो। सही। बहुत सी चीज़ों के लेवल पे हमारी अपनी एज अ सिस्टम देखा जाए तो बहुत सी ऐसी खामियां हैं या लिमिट्स हैं जिसकी बेस पे वो चीज़ें वो नहीं पहुंचा पा रही। अब आपने बात की कि किस तरह से शख्सियत को बदल सकते हैं या शख्सियत के अंदर चेंजेस ला सकते हैं। मिनी लाइब्रेरी की एक बात बहुत इम्पॉर्टेंट है। ठीक है। हार्ड कॉपी का एक्चुअली क्यों उसको प्रमोट करना भी चाहिए, आप सॉफ्ट के साथ जब बहुत ज़्यादा कनेक्ट होते हैं ना, वो आपको क्विकली रिस्पॉन्स ज़रूर करता है, लेकिन उससे जो आपने रिसीव, इंसान की स्पैम पावर, अटेंशन पावर, यूजुअली आपने देखा होगा सेशन की 45 मिनट होता है, 30 to 45 मिनट इंसान जो रिसीव कर सकता है किसी एक, उसके बाद उसे 15 मिनट की ब्रेक चाहिए होती है। सही। अब क्योंकि लगातार वीडियोस चल रही हैं, लगातार मैसेजेस चल रहे हैं, लगातार बीच में डिस्ट्रैक्शन हो रही है, तो किताब रीडिंग का वो जो असल में तवज्जो इंसान के दिमाग को चाहिए वो नहीं हो पा रही होती, तो असल मैसेज नहीं पहुंच पा रहा होता। और स्टूडेंट या यूथ या जो भी बंदा किसी चीज को मुताले की तरफ जाना चाह रहा होता है, वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है। हमारे साथ है, कॉलर के बाद आपकी जाने बात है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, याहिया अर्ज कर रहा हूँ कराची से। जी याहिया, सब कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र है। एक तो पहले आपके मौजूद मेहमानों को सलाम हूँ, और मैं सच टीवी का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि फिक्र अंगेज चीज आप लोग पेश करते हैं और ऐसे लोगों को लाते हैं जिनका वाकई एजुकेशन से या किसी ताल्लुक होता है। क्योंकि देखिए हमारे यहाँ फुकदान पता क्या हो गया, हमारे यहाँ फुकदान ये हो गया कि मुताला क्या चीज, हम जिसका मुताला करते हैं ना, वो हम जैसे हम जंक फूड खाते हैं ना, तो हमारे बच्चे वो जंक इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं अपने मोबाइल से, अपने नेट से। ये मैं अपने घर की बात बताऊं, मेरे बेटे के पास कुछ इन्फॉर्मेशन कहता है अब्बू ये फलां के पास इतना पैसा आ गया, फलां ने ये कर लिया, फलां ने ये चीज बना, ऐसी चीज, यानी टिकटॉक टाइप की चीजें हैं जिससे कि आपको कोई फायदा ना हो। सबसे बड़ी जो कोशिश हमें करनी है बच्चों के मुताले का शौक है। देखें आपके लिए वो चीज जो आपके लिए पॉजिटिव हो, इंफॉर्मेटिव हो, वो आप पहले आपको ये सॉर्ट आउट करना पड़ेगा कि आजकल के दौर में कि क्या चीज आपको, ये अपने शऊर पैदा करना ये माँ बाप का भी काम है, उस्तादों का भी काम है। लेकिन मेरा सवाल आपके मौजूद मेहमानों से ये, देखिए प्रॉब्लम ये हो गई कि बच्चे जो है ना, जो गूगल सर्च करके और सारी चीजें करके जो चीजें निकाल लेते हैं, वो अपने आप को अक्ले कुल समझने लगते हैं। तो समझते हैं कि हमें डॉक्टरी भी आ गई, सब कुछ आ गया। अब एक तकरार पैदा हो जाती है वालिदैन और बच्चों में, इस तकरार से कैसे बचा जाए, और इस तकरार उनको कायल करने के लिए कि भाई आप जो आप जो मुताला कर रहे हैं वो क्या आपके लिए बेनिफिशियरी है, नहीं है, इसको कैसे हम करेंगे। ये ठीक हो गया याहिया साहब, बहुत शुक्रिया। जी प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर साहब, इनके सवाल आपकी तरफ लाते हैं कि जो बच्चों में और वालिदैन में एक तकरार शुरू हो जाती है गूगल की और बुक की। जी देखें,
अब ये तो नहीं हो सकता कि आपका ये सोशल मीडिया का दौर है, आप बच्चों को पूरी तरह से डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, नहीं नॉट एट ऑल। हाँ, मेरा जो टीचर थे अमेरिका में, मैं अक्सर कहता सर फलां चीज़ पढ़ी है, कहाँ से पढ़ी है? हाँ। कहते नहीं यार किताब ले लिया करो, प्रिंट ले लिया करो। सही। उन्होंने मुझसे बड़ी खूबसूरत एक बात की जो मैं शेयर करना चाहूँगा। जी ज़रूर। मुझे उन्होंने कहा देखो आपको भूख लगी हुई है, हाँ। वो कहें जी ऑनलाइन आपको कंप्यूटर पे हम ये चीज़ें दिखा देते हैं, आप भूख खत्म हो जाए, नहीं हो सकती। Unless you will not sit on the table with a bowl in front of you, आप जब तक खाएंगे नहीं आपकी भूख खत्म नहीं होगी। ऐसे ही है। किताब भी एक ऐसी चीज़ है जो हाथ में लिए बगैर आपके अंदर नहीं उतरती। ओके। इसलिए हम भी अक्सर वहाँ ये करते थे कि प्रिंट आउट ले लेते थे, फलां चीज़ें ले लेते हैं। अब एक और चीज़ है, देखें अब एक जो सबसे बड़ी बात ये कि हाउ यू अवॉइड द जंक। अब जो नेट है उसके ऊपर आप गूगल इज द सर्च इंजन, उसमें हर चीज़ अवेलेबल है। मैं उसमें से हेनरी किसिंजर की किताब भी निकाल सकता हूँ, मैं क्रैप भी निकाल सकता हूँ, मुझे हर चीज़ अवेलेबल है। बिल्कुल ऐसे। अब आप कोशिश करें कि भाई, अब प्रॉब्लम यह है कि वालिदैन को उन चीज़ों का पता होना चाहिए। हाँ, ये शऊर होना चाहिए। बदकिस्मती ये है कि पता नहीं है। अच्छा, दुनिया में हमेशा वो पेरेंटल कंट्रोल होता है, मटेरियल पे भी पेरेंटल कंट्रोल है, वीडियो मटेरियल विजुअल पे भी पेरेंटल कंट्रोल है, और हमारे यहाँ अभी तक वो सेंस नहीं पैदा हुई। सही। आप अक्सर देखें कि भाई आप YouTube पे गए, आपने कोई एक वीडियो खोली है, थंबनेल पे कुछ लिखा हुआ है और बंदा सोच रहा है यार इस पे बात कब करेगा ये। आप पूरी वीडियो देख लेते हैं, उसका काम हल हो गया, उसको व्यूअरशिप मिल गई। सो दिस इज द होल स्टोरी लाइक दैट। मैं अक्सर कहता हूँ कि YouTube के ऊपर ना एक बटन होना चाहिए जिस पे डिसलाइक होना चाहिए, ओके, ताकि बंदे को ये इस बेस पे पैसे ना मिले, इतने लोगों ने उसको देखे, इतने बेस, और उसके पर पैसे कटने भी चाहिए कि तुम्हें इतना डिसलाइक किया गया एंड यू हैव वेस्टेड आवर टाइम। एग्जैक्टली, ठीक है, लेकिन उस पे कटता कुछ नहीं, लेकिन जरूर होना चाहिए और उसके ऊपर पैसे नहीं मिलने चाहिए। ये मैं आपको बताऊं, ये जिस हमने चीजों को मोनेटाइज किया हुआ है, तो बेसिकली हमने खुद सिलेक्शन करनी है। और इस वक्त मैं समझता हूँ इतना क्रैप है, मैं ईमानदारी की मैं बात बता दूं, पेरेंट्स का कंट्रोल अपनी औलाद पे बहुत कम हो चुका है। बेचारों का कहते हैं लाचार हो चुके हैं जी। वालिदैन के इख्तियार पे भी हम बात करेंगे, अपने तीसरे गेस्ट को भी इन कर लेते हैं। जी डॉक्टर सुमैरा साहिबा, क्या कहेंगी आप आज के हमारे मौजू के हवाले से, जो कि वसी मुताले पे हम बात कर रहे हैं, जिसकी अहमियत यकीनन हर दौर में रही है और आने वाले वक्तों में भी रहेगी, लेकिन इस वक्त आप उसको कैसे देख रहे हैं? जी सुमैरा साहिबा, आवाज़ आ रही है आपको? जी हेलो, मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी बोलें। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि जो किताब बीनी की हम बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले तो बच्चों को हमें ये इंटरेस्ट डेवलप करना है कि उन्होंने जो किताब क्या है, मतलब वो समझते हैं कि आप हमें दोबारा से सिलेबस की बात कर रहे हैं, तो सिलेबस के पढ़ने की तरफ जो है बच्चे बिल्कुल जो है वो आते नहीं है। तो मैं समझती हूँ मेरी जो मदर ने काम किया था, जिस वजह से जी जी सिग्नल इंटरप्शन बहुत ज़्यादा, उनके साथ राब्ता नहीं हो पा रहा बहाल। जी सोबिया, मुताले वही इन्हीं की बात को आगे बढ़ाते हैं कि हम समझते हैं कि वो हमें पढ़ाई की जानिब लेके जा रहे हैं कि वो आप बैठें और रट्टे लगाएं। जी देखिए, मैं बीइंग अ मदर, मेरा भी 3.5 साल पौने 4 साल का बच्चा है, उसे टैब की मैनेजमेंट मैंने सिखानी है और उसको मैंने स्टडीज़ की तरफ लेके आना है। ठीक है। अब स्टार्टिंग से ये मैं अपनी एक्सपीरियंस इसलिए शेयर कर रही हूँ, जितने भी सुन रहे हैं, माँ कहती है ना यार बच्चे को कैसे डिटैच करें। मेरी मदर इन लॉ काफ़ी सपोर्टिव है, अल्लाह के करम से उनके साथ चीज़ें मैनेज हो रही हैं। हमने उस पर पेरेंटल कोड और वो सारी चीज़ें करने के साथ उसको इंट्रोड्यूस की, अब उसे बॉडी सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम सब आता है। सही, मतलब उसे लिटरेचर, उसे पता है कि मम्मी विल आस्क फॉर दिस एंड दादू विल आस्क फॉर दिस, तो उसे सारी वो चीज़ें ABC इस लेवल पे, उसकी जो होम स्कूलिंग का टाइम पीरियड जो मैंने खर्च करना था मोंटेसरी में, और ये जो सारे किंडरगार्टन और ये सारे स्टेप्स, वो सिर्फ और सिर्फ उस टैब के जो टाइम पीरियड यूज़ करता है उससे वो मैनेज हो गया। इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि आपने कोई फैसिलिटी अपने बच्चे को दी है, या अपने यूथ, कोई भी आपका जवान बच्चा भी है, आपकी मैनेजमेंट कैसी है, एग्जैक्टली उसके साथ आप किस तरह से उसे इंट्रोड्यूस करा रहे हैं। आपने महंगे से महंगा मोबाइल दे दिया, इंटरनेट भी प्रोवाइड कर दिया, लेकिन उसके ऊपर मैनेजमेंट नहीं। फैमिली लिंक्स लास्ट ही प्रोग्राम में, आपके ही प्रोग्राम के अंदर एक शेयर हुआ था ऐप लिंक, कि आप वो लिंक अगर अपने ऐप में रखते हैं तो आपके जितने सिस्टम्स कनेक्ट हो रहे हैं, क्या देखा जा रहा है, वो आसानी से मुताले को डाइवर्ट करने के लिए उस पर कंसंट्रेट, बच्चों अगर वो कनेक्ट हो गई हैं तो आप उनको ले सकती हैं। आप कंप्लीट कीजिए। सो ज़रूरी
ज़रूरी ये होता है कि आप मैनेज करें, कि ऐसा सिस्टम अपने घर से स्टार्ट करें जो कि डेफिनेटली बच्चे की पर्सनैलिटी के अंदर एम्बेडेड हो जाए। क्योंकि बच्चा स्पेशली आपके 7 से जो 10 साल का टाइम पीरियड होता है ना, साइकोलॉजी कहती है और स्पेशली आपका इस्लाम भी ये कहता है कि वो सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम पीरियड होता है। उसमें उसकी पर्सनैलिटी के अंदर चेंजेस जो लानी है, जो आपने चीज़ें उसके एम्बेडेड करनी है, वो उसी की बेस पे उसकी शख्सियत आगे बनेगी। तो पढ़ाई का जो लेवल है स्टार्ट में अगर इंट्रोड्यूस करवा दिया जाता है, जैसे बात की कि हार्ड 3000 सेंसर आपके एक फिंगर टिप पे लगा है, जब तक आप महसूस नहीं करते किसी चीज़ को ना, तब तक आप रिसीव नहीं करते। एग्जैक्टली। तो ये एक डायरेक्टली आपकी बायोलॉजी की डिमांड है कि हार्ड में आप पढ़ते हैं, रिसीव करते हैं और उस कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करके ज़िंदगी के अपने जितने मसाइल आते हैं वहाँ जाके इम्प्लीमेंट करते हैं। एग्जैक्टली। ब्रेक के बाद हम नाज़रीन डिस्कस करेंगे कि हमारे पास वक्त बहुत ज़्यादा, लेकिन उसके बावजूद हम कहते हैं वक्त नहीं, मोबाइल फ़ोन पे या अपने लैपटॉप पे हम घंटों वेस्ट कर देते हैं, लेकिन 20 मिनट 30 मिनट या 1 घंटा हम बुक रीडिंग के लिए हम बहुत बड़ी चीज़ या बहुत ही एक मेहनत वाला काम इसको समझना शुरू कर देते हैं, कहते हैं हमारे पास वक्त नहीं है, बोर एग्जैक्टली समझना शुरू कर देते हैं। इस पर आगे चल के बात करेंगे, चूँकि हमें अभी ब्रेक की जाने बढ़ना है। ब्रेक के बाद इसी डिस्कशन पे आएंगे। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा। तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। नाज़रीन आज बहुत ही अहम मौजू के ऊपर डिस्कशन का सिलसिला जारी है। नाज़रीन वसी मुताले पे हम बात कर रहे हैं कि अगर हम मुताले को अपने ज़िंदगी का अहम हिस्सा बनाते हैं, बुक्स रीडिंग का शौक़ रखते हैं, तो यकीनन हमारे इंसानी जहन के किरदार साजी नशो नुमा होती है, बेहतर तरबियत होती है। लेकिन इस वक्त हम आज के दौर के अंदर कैसे देख रहे हैं, उस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है। आज के इस अहम मौजू पर आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, लाइव कॉल के जरिए नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। जी प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर साहब, ब्रेक पे जाने से पहले एक पॉइंट की तरफ हमने इशारा किया था कि मुताले की यकीनन बहुत अहमियत है, लेकिन कहा जाता है कि किताबें अगर आपको नींद नहीं आ रही तो आप मुताला शुरू कर दे, आपको नींद आ जाएगी। मतलब हमने मैं बताता हूँ ना, आप पहला पैराग्राफ पढ़ते हैं आपको समझ आता है, दूसरे में आपको समझ नहीं आता, ऐसा ऐसा आप डंब होते जाते हैं, आपका दिमाग स्लो हो जाता है, अटेंशन स्पैन। एक और भी चीज़ है, देखिए ऐसा तो हमारे नॉलेज मिल रहा है ना थ्रू सोशल मीडिया, वो यही अगर आप किसी से मैं कहूँ ना 2 + 2 वो क्या 4, 3 + 5 वो कहेगा 8, 3 multiplied by 4 12, अगर मैं कहूँ 23 multiplied by 17 he will stop, he will think this is the time, then you will learn। अब प्रॉब्लम ये है कि बच्चों को ये जो लेमैन नॉलेज होता है ना, ये टार्जन की कहानियाँ फलानी फलानी फलानी, ये है लेमैन नॉलेज, इट इज a 2 + 2। इससे उनकी ज़हनी बालिदगी नहीं होती। एग्जैक्टली यस। आपने वही चीज़ उनको देनी है, चैलेंज। और आखिर में इन पेरेंट्स को मैं एक सिर्फ छोटा सा एक नुस्खा बता रहा हूँ, इन चीज़ों से अवॉइड तो नहीं कर सकते, एक छोटी सी प्रैक्टिस करा लें अपने बच्चों से, एटलीस्ट उनसे कहें कि ये चीज़ है, इसको देखो, इसके ऊपर एक पेज लिख के दो, सही, दिन में 2-3 पेज एक्सरसाइज उनसे वो जो सारा दिन लगे रहेंगे माशाल्लाह, उनके पास अब तो पबजी भी आ गया है, अपने दिमाग को खराब करने के लिए बहुत कुछ है, बेशुमार चीजें, और उसके बड़े साइकोलॉजिकल इफेक्ट पड़ रहे हैं। इवन अमेरिका के अंदर, मैडम मेरे से बहुत ज्यादा बेहतर जानती होंगी, ये जो ऑटिज्म है इसको स्क्रीन टाइम के साथ भी रिलेट किया जाता है। अच्छा, ADHD हाँ, बच्चों के मसाइल सबसे ज्यादा। जी, ऑटिज्म जो है ये जिसमें बच्चा अपने आप को सोशली कनेक्ट नहीं कर पाता, इसका इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द स्क्रीन टाइम। ओके, ये अब ये कोई आम चीज नहीं है, तो कोशिश करें डिस्कनेक्ट करें। अच्छा, वो जो लिखवाने की प्रैक्टिस है उससे क्या फायदा हो, वो कम से कम एक ही हॉरिजॉन्टल लेवल की चीजों से ऊपर जाता जाएगा। ओके, ही विल गो टुवर्ड अ पर्टिकुलर वीडियोस। सही, समझ आ गया ना? जंपिंग ऑफ डिसिप्लिन के बजाय फोकस टू द ये वालदैन, ये गरीब वालदैन भी करा सकते हैं। अब प्रॉब्लम ये है कि हमारा ये जो एजुकेशन सिस्टम डेवलप हो गया, खासतौर पे प्राइवेट स्कूलों का, उसमें हमारी एक एम्बेडेड रियलिटी हमने डाल दी कि गरीब आदमी तो इस तरफ आए ना। एग्जैक्टली, बिल्कुल, क्योंकि और वहाँ, और ये वो चीज़ है जो वालदैन खुद कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे।
ٹھیک ہے. وہ جو ہمیں مائیں بٹھا کے ڈنڈے ساتھ لے کے بیٹھ جاتی تھی نا, اب ہمیں فیل ہوتا ہے کہ نہیں یار اس میں تو بڑا کمال تھا, فائدہ تھا, بالکل فائدہ تھا کہ نہیں یہ ٹائم تم نے صرف پڑھنا ہے. بالکل ایسے ایون میں آپ کو بتاؤں کہ دنیا کی جو اچھے اچھے سکولز ہیں, کالج ہیں, خاص طور پہ کیڈٹ کالجز, ملٹری اکیڈمیز, اس میں اسٹڈی ٹائم ہوتا ہے کہ ہاسٹل کے اندر کیا ہوگا, بچے بیٹھے ہیں اپنی اپنی سیٹ پہ بیٹھے ہیں, دے وڈ بی فوکسنگ آن دیئر بک, ڈور ول بی اوپن. وہ آپ نے چاہے وہاں نیند کریں, چاہے آپ نے جو کرنا ہے, آپ نے اپنے آپ کو وہاں سٹک کر کے بیٹھنا ہے. to develop friendship with the book. آپ نے اس جگہ کے اوپر پورا 2 گھنٹے بیٹھنا ہے, زبردست, بس ختم. چاہے آپ نہ پڑھیں, ہم بھی خود بیٹھتے تھے, کبھی نیند آ رہی تھی, کبھی کیا آ رہا ہوتا تھا, لیکن ہم بیٹھے ہوتے تھے, بیٹھے رہتے تھے. اور اس چیز کا ہمیں, کیونکہ سیلف کنٹرول بہت ضروری ہے. ایگزیکٹلی, بالکل, ڈیفینیٹلی. اس وقت آپ کو ڈائگریس کرنے کے لیے اتنا کچھ ہے, اتنا کچھ ہے. آپ ایک یوٹیوب دیکھتے ہیں, سوچتے کچھ ہیں, شروع میں آپ دیکھتے ہیں کہ یار یہ جو میں کوئی اچھا پروگرام دیکھوں گا, ان دی اینڈ یو اینڈ اپ ان دا کارٹون اور کچھ عجیب قسم کی چیز, ایسا ہے نا. ایگزیکٹلی, ٹوٹلی انڈرسٹینڈ, یعنی کہ آپ وہ اسکپ کرتے اینڈ یو ڈونٹ واچ اینی ویڈیو ٹو دا اینڈ. بالکل. تو کیا مطلب ہے, اس کا مطلب آپ کا دماغی طور پہ آپ توجہ نہیں دے پا رہے. ایگزیکٹلی. جی اسمیرا صاحبہ ہمیں جوائن کر چکے ہیں. جی اسمیرا صاحبہ کیا کہیں گی آپ؟ ہم انسانی ذہن اور کردار سازی پہ بات کر رہے ہیں, اور اس میں مطالعے کی یقیناً بہت گہری اہمیت ہے, ویلیو ہے ہماری زندگی میں. کیا کہنا چاہیں گی؟ کافی دیر سے کچھ کہنا چاہ رہی تھی. جو کتاب کا نام ہے وہ اگر بچوں کے لیے بڑا ہی سمجھیے کہ بوریت وہ سمجھتے ہیں جب ہم انہیں کہتے ہیں کہ آپ بک پڑھیں یا کتاب پڑھیں یا اس طرح کی کوئی بھی چیز. تو میں کہنا یہ چاہتی تھی کہ بچپن سے جب ہم انٹرسٹ ڈیولپ کرتے ہیں اپنے بچوں کا مختلف ایکٹیویٹیز کے لیے, تو بک کے لیے جو انٹرسٹ تھا وہ میری مدر نے ہمیں ہمیشہ ناولز اور ڈائجسٹ جو ہے وہ گھر میں لگوائے ہوئے تھے, جس کو لوگ سمجھتے ہیں کہ کنڈیم کرنا چاہیے. اچھا, ان ناولز اور جو آتی تھی سارے ڈائجسٹ, ان کو پڑھنے کی وجہ سے پھر آہستہ آہستہ ہمارا بک کی طرف جو ہے وہ کافی ایٹیٹیوڈ ہمارا ڈیولپ ہوا. ہم لائبریری اسٹارٹ کرتے تھے اسی بک کی ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے. جب میں نے اپنے بچوں کو یہ پڑھانے کی کوشش کی تو بک کا نام سن کے اس نے ہٹنا شروع کیا. اچھا, میں پھر اس کو ساتھ لے کے جاتی تھی بک شاپ پہ, اور اس کی انٹرسٹ کی جو اسٹوری بکس تھی جس میں اس کو انٹرسٹ ہوتا تھا وہ میں اس کو بکس لے کے دیتی تھی اور رائمس کے ساتھ اس کو پڑھ کے سناتی تھی, جس کی وجہ سے بچہ بک اٹھا لیتا تھا. مطلب یہ ہے کہ بک کی طرف لے جانے, پڑھنا تو بات کی بات ہے, پہلے تو آپ بک کی طرف بچوں کو لے کے جائیں. لے کے کیسے جانا ہے, اس کے لیے آپ کو ان کی کچھ سیدھا ایکٹیویٹیز کے اوپر جو بیس دیکھتی ہیں کتابیں اس کی طرف لے کے جائیں. میں گوگل کو برا نہیں سمجھتی, میں ای بکس کو بھی برا نہیں سمجھتی. جیسے جیسے زمانہ چینج ہو رہا ہے ہمیں بھی اپنا جو موڈ ہے اس کو چینج کرنا چاہیے. جب ہم لرننگ کا موڈ چینج کر رہے ہیں تو ظاہر ہے کتاب کا موڈ بھی چینج ہوگا. تو اگر پب جی بھی بچہ کھیل رہا ہے تو وٹ شوڈ وی ڈو؟ ہمیں یہ کرنا ہے کہ پب جی کے اوپر آرٹیکل بہت سے پبلش ہوئے ہیں جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں بچے ٹارگیٹ اچیو کرتے ہیں مختلف گیمز کے ذریعے. اچھا, اس میں نیگیٹو جو افیکٹس ہیں وہ تو آ رہے ہیں, ایگریشن بڑھ رہا ہے بچوں میں. پازیٹیو چیز یہ ہوتی ہے کہ ان کا مائنڈ ایکٹیو ہوتا ہے, اور اسکرین ٹائم اگر آپ کم کریں جیسے ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے ہیں, اور اس کے ساتھ اس کے جو پازیٹیو افیکٹس ہیں اس کو ریلیٹ کر کے اگر آپ بچوں کے ساتھ خود بھی شامل ہو جائیں, اور پھر اس پب جی کے اوپر جو آرٹیکلس پڑھے ہیں میں نے اپنے بیٹے کو ریلیٹ کیا کہ یہ ایگریشن کے اوپر یہ دیکھو یہ کیا چیز چھپی ہوئی ہے, اس کو پڑھایا. ایسا ایسا میں نے اس کو کتنی چیزیں ایسی گیم سے ریلیٹڈ جو ہے پھر ایک بک لا کے دی. میں نے کہا یہ دیکھیں کتنی اس کے اوپر ریسرچ ہوئی ہوئی ہے. تو آنیسٹلی اسپیکنگ 10 کتابیں تو میں نے اس کو اس سے ریلیٹڈ پڑھا دی اسی طرح سے. ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ہمیں کوشچن کے اوپر بات ختم کر کے تو بچے کو اس کوشچن کے اوپر سرچ کرنے کے لیے کہنا چاہیے. آئی ڈو اگری کہ آپ جب ایٹیٹیوڈ اور انٹرسٹ یہ 2 چیزیں جو ہیں یہ ہمارے بچے جو ہیں ان میں نہیں رہا. بک جس کو کتاب بھی نہیں ہم کہتے ہیں, آپ جس ٹاپک پہ مرضی بچوں کو کتاب دے رہے ہیں لیکن وہ کتاب نہیں کھولتے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کا مائنڈ سیٹ جو ہے آپ نے پہلے مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے, جس کی میں بات کر رہی ہوں کہ ایکٹیویٹیز کے ذریعے انٹرسٹ کریٹ کر کے, اور ساتھ میں ان کی پسندیدہ ایکٹیویٹیز کو ریلیٹ کریں کتاب کے ساتھ, ریسرچ کے ساتھ, تو تب جا کے بچے آتے ہیں. اگر چھوٹا بچہ بھی ہے تو اس کو پوئمس اور اس کی رائمس, اس کی جتنی بھی چیزیں ہیں ساری کی ساری وہ چھوٹی چھوٹی بکس ملتی ہیں اس کے اوپر لکھی ہوتی ہیں, اس کے اوپر پورا جو ہے آپ اس کے ساتھ پڑھیں بھی, اس کو ساتھ ریڈ کروائیں. میں تو بڑی پریشان ہوں بچوں کی رائٹنگ دیکھ کے. دیکھیے جب ہم لینگویج سیکھتے ہیں نا اس کے کچھ موڈیولس ہیں, جیسے سننا ہے, لسننگ ہے, پھر اس کے بعد آپ ریڈنگ کہتے ہیں, پھر آپ رائٹنگ کہتے ہیں. رائٹنگ اتنی اپسیٹ ہے اس ٹائم پہ
کہ آپ چونکہ ہم کتاب پڑھتے نہیں تو ہمارے پاس جو ہے وہ نالج آتا نہیں. اور امیجینیشن جو ہے کریٹو رائٹنگ کے لیے ہمیشہ امیجینیشن چاہیے. امیجینیشن کہاں سے آتی ہے؟ امیجینیشن آتی ہے جب آپ اسٹوریز پڑھتے ہیں یا آپ اس امیجینیٹری ورلڈ میں بچے کو فینٹیسی ورلڈ میں لے کے جاتے ہیں. پھر بچے کے اندر جو ہے نا یہ آپ جو کہتے ہیں نئی انوویشنز ہوتی ہیں, ڈسکوریز ہوتی ہیں, ریسرچ آتی ہے. وہ سوال تبھی دماغ میں آتا ہے جب بچہ کوئی چیز دیکھتا ہے. یا اب ریڈنگ کی طرف سے ان کی کتاب مطالعہ ہم بات کریں, مطالعہ صرف کتاب کا تو نہیں ہے, اب تو ریسورسز ڈفرینٹ آ گئے نا مطالعے کے. میں جیسے ای بک کی بات کر رہی ہوں تو میں اپنے بچوں کو اب یونیورسٹی میں ہمیشہ ای بک کے سورسز ان کو میں بھیجتی ہوں. پھر اس کے بعد اس کا ایک جو ہم نے ڈیوائڈ کیا ہوتا ہے چیپٹر, میں اس کے ساتھ ایک ٹوکن اکانومی یوز کرتی ہوں کہ آج ہی آپ چیپٹر پڑھ کے آئیں جو جی اس لیے اوکے سمیرہ صاحبہ. جی سمیرہ صاحبہ, واقعی ہم بچوں میں جب تک انٹرسٹ ڈیولپ نہیں کریں گے, انٹرسٹنگ چیز ایک ان کی تربیت میں نہیں ڈالیں گے تو وہ مطالعے کی طرف نہیں آئیں گے. وہ وہی مطالعے کو بورنگ چیز سمجھیں گے, چاہے وہ بک سے ان کی ریڈنگ کروائیں, چاہے موبائل ای بک کی جو ہم بات کریں, ٹیکنالوجی کی بات کریں, اس سے وہ ریڈ کریں, لیکن کم از کم پڑھیں تو صحیح, انٹرسٹ تو ان کا ڈیولپ ہو. دیکھیں اسٹڈیز نے کہا ہے کہ بچے کا دلچسپی کا جو لیول ہے نا وہ تبھی ہوتا ہے جب وہ زیادہ سے زیادہ اس کا بیک گراؤنڈ اسے پتہ ہوتا ہے, تھرل آتی ہے, اس کے ہیپی ہارمونز اس پہ ریلیز ہوتے ہیں. ہماری جو ٹین ایج ہے, اگر اسپیسیفک ٹین ایج کی بات کی جائے جہاں پہ اسٹڈیز کا اور وہ ساری چیزیں اور ہم ٹرائی کر رہے ہوتے ہیں اس کی پرسنالٹی بلڈنگ ہو, اس لیول پہ کیونکہ وہ انڈورفن اس طرح سے ریلیز نہیں ہو رہے ہوتے اور اس کی بیس پہ وہ تھرل محسوس نہیں کرتا. کتاب کے ساتھ وہ ٹوٹلی بور ہو جاتا ہے, کہتا ہے اٹس سو بورنگ, وہ فزیکل ایکٹیویٹی چاہتا ہے. ٹھیک ہے. اب کتاب کو انٹرسٹنگ کیسے بنانا ہے وہ آپ نے, جیسے انہوں نے اپنی بہت سی اسٹریٹجیز بتائی, آپ نے بیک گراؤنڈ سیٹ کرنا ہے. بیک گراؤنڈ سے مراد کے اس کے اوپر جیسے امیجینیشن کی بات ہوئی, کریٹیوٹی کی بات ہوئی, ٹائٹل کی بات ہوئی. اب تو پبلشر اتنے زیادہ اچھے آ چکے ہیں کہ آپ کے پاس گرافکس اتنے اچھے ہوتے ہیں. جیسے میرا 4 سال کا بچہ, اس کے پاس ایسی سی کتابیں جو اس کے سینسر کے لیے بھی ہیں, اور اتنی مطلب اگر افورڈیبلٹی اور سیکنڈ ہینڈ بھی مل جاتی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ بہت زیادہ ہم. اور ای بک کی جیسے انہوں نے بات کی, دیٹس سو انٹرسٹنگ. اور وہ اسپیشلی جب آپ ایک کسی ڈسپلن میں اسپیسیفکلی آپ نے اگر آئیڈینٹیفائی کر لیا کہ میرے بچے کو نا, جیسے میرے بچے کو اسٹرانومی اور اس طرح کی چیزوں کا بڑا شوق ہوتا ہے, یا کہ راکٹس اور اس طرح کی چیزوں کا نا, تو آپ اسی ریلیٹڈ سٹوری بنا دیتے ہو اور بک کے ساتھ ریلیٹ کر دیتے ہو جو اس کی پرسنالٹی کے اندر آتا ہے. تو یہ ایک بہت تھوڑا سا کہتے ہیں ہمت مانگتا ہے, پیشنس مانگتا ہے. جو بھی اس پلان کو اپنے گھر میں امپلیمنٹ کرنا چاہتا ہے یا ٹیچر جو پلان کر رہے ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے, کنسسٹنسی مانگتا ہے, تبھی جا کے دلچسپی پیدا ہوتی ہے. 1 دن میں 2 دن میں یہ چیزیں نہیں بنتی. تھوڑا سا عادات کو بننے کے لیے کہا جاتا ہے نا 29 ڈیز لگتے ہیں, وقت لگتا ہے, پاسبل ہے, بالکل ناممکن نہیں. آگے چل کے مزید بھی بات کریں گے. صبح چل کے بریک کی جانب بڑھنا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سسٹر میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ وسیع مطالعہ انسانی ذہن کے کردار سازی اور اس کی نشر نما میں ڈیفینیٹلی ضروری ہے, لیکن کیوں ضروری ہے, کتنا ضروری ہے, کتنی اس کی اہمیت ہے, اس پہ بات کی جا رہی ہے. ناظرین آج کے اس موضوع پہ ڈسکشن کے لیے مہمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک دفعہ پھر سے ان کا تعارف کرواتے چلیں. جی ہمارے ساتھ ہیں صوبیہ خطیب صاحبہ, ان کے ساتھ ہیں پروفیسر ڈاکٹر طاہر صاحب. مہمانوں کا شکریہ ہمیں وقت دینے کا. ناظرین یقیناً آج کا موضوع ہم سب کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے کہ اگر ہم نے زندگی کے کسی بھی مقام میں اپنا نام بنانا ہے, اگر ہم نے زندگی کسی بھی شعبے میں کامیابی حاصل کرنی ہے, کسی بھی چیز کے بارے میں ہمیں جاننا ہے, ترقی یافتہ ہمیں ہونا ہے, تو یقیناً اس کے لیے مطالعہ کی بہت اہمیت ہے. مطالعہ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. آج کے اس اہم موضوع پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں لائیو کال کے ذریعے. نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے. جی صوبیہ آپ سے آغاز کرتے ہیں دوبارہ سے. یقیناً وہی اگر ہم ترقی یافتہ ممالک کی بات کرتے ہیں تو قومیں وہی ترقی کرتی ہیں جو مطالعے کو اہمیت
देती हैं, रोशनी डालें। अच्छा, बहुत शुक्रिया, क्योंकि ज़्यादातर ये कहा जाता है कि किस तरह से हम कंपेयर करें और लोगों बच्चों को स्पेशली और यूथ को और स्पेशली अपने आप को भी, कि पढ़ने से क्या फ़ायदा होता है। इंसान की फितरत में ये है कि जब भी वो कोई काम करता है उसका आउटपुट देखता है कि मुझे इससे फ़ायदा क्या होगा। बिल्कुल। तो जनरली जितनी भी स्टडीज़ हुई हैं देखा गया है कि साल में जो पर्सन 11 बुक्स की स्टैट बताई गई है, ठीक है, कि अगर 11 बुक पढ़ता है ना, ठीक है, और मयारी सब्जेक्ट्स पे पढ़ता है, तो उसकी जो प्रोग्रेस है वो अगर वो 50 साल का टाइम पीरियड रखता है तो वो 30 साल 20 साल में अचीव करना शुरू कर देता है। यानी 30 ईयर का वो जो टाइम पीरियड है वो इस तरह से वो रिसीव कर सकता है, अचीव कर सकता है कोई भी गोल उसने आइडेंटिफाई किया। यहूदियों के हवाले से, क्योंकि हमारे इख्तलाफात बीइंग अ मुस्लिम डिफरेंट हैं, लेकिन जो उनकी अप्रोच है स्टडीज़ की, सही, अभी जितनी ज़्यादा यहाँ चलती है कि हार्ड कॉपी में पढ़ना है, सॉफ्ट कॉपी, दिस इज़ नॉट मयारी। सही, कोई सिलेबस, कोई सबक जो मयारी आपकी ज़िंदगियों से रिलेटेड है। केमिस्ट्री के जितने भी पीरियोडिक टेबल पढ़ाए जाते हैं वो अगर बच्चे से रट्टा लगे होंगे एक्सीलेंट होगा, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में उसको देखा जाएगा तो वो उसकी इम्प्लीमेंटेशन को नहीं जानता। तो आपने माशरती, समाजी, रिलेशनशिप की बाउंडिंग, इस तरह की किताबें जो हैं या इस तरह का जो लिटरेचर है उसको ज़्यादा से ज़्यादा लेके आना है। दुनिया में भी जो लोग, जो कौमें तरक्की करती हैं या तरबियत की तरफ, या जैसे अभी सलीके की बात हुई या एक मैनरिज्म की बात हुई, वो लैक कर रहे हैं। उन चीज़ों को आपने इम्प्लीमेंट करवाना है। जैसे जापान में स्कूल स्ट्रक्चर के अंदर बहुत ज़्यादा आप देखेंगे कि हार्ड कॉपी की अभी दोबारा से, ठीक है, कहते हैं ना, अभी दुनिया टर्न कर रही है, ट्रांजिशन, एक पीक टाइम पीरियड चल रहा है अभी मोबाइल का, डिजिटल का, ये सारी। अब ये स्क्रीन एज को जब देखा गया, जैसे ऑर्गेनिक फूड की तरफ आ रही है ना दुनिया, ऐसे ही हार्ड की तरफ आएगी। और जापान के अंदर ऑलरेडी ये प्रैक्टिस शुरू हो चुकी है कि हार्ड कॉपी की तरफ ले। टच सेंसेस को एक्टिव करना है। वो सेंसेस जब तक एक्टिव नहीं होंगे तब तक आप रिसीव नहीं करते, किसी चीज़ को मेमोराइज नहीं कर सकते। तो साइकोलॉजी, बायोलॉजी और सोशल एस्पेक्ट को मद्देनज़र रखते हुए इन्वायरमेंट को आपने, जब हमारा जो अभी सेशन का हिस्सा है उसमें हम बताएंगे पढ़ेंगे कैसे, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको करिए। तो इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आपने अगर एक बता दिया पढ़ो पढ़ो पढ़ो, क्या पढ़ो क्या पढ़ें, ये सवाल बच्चों को भी यूजुअली होता है, मामा क्या पढ़ें यार। अच्छा, एग्जैक्टली इसमें जैसे मैंने इंट्रो में भी बात की थी कि अक्सर हम बच्चों से बात करते हैं या अपने नौजवानों से कि आप पढ़ लें, तो वो कहते हैं जो हमें पढ़ना है वो तो हमें टीवी पे दिखाई दे रहा है, सब कुछ, तो पढ़ने की क्या ज़रूरत है, ऐसा क्यों? अच्छा देखिए, जो उनका जो लर्निंग का मोड है या जो उन्होंने सीखा है ना, और उन्हें लगता है, ये उनकी अपनी परसेप्शन होती है, ठीक है, जिसको बीइंग अ गार्डियन, बीइंग अ टीचर, जो भी हमारा रोल है, ठीक है, क्लियर करना होता है। सही, कि आपने स्टेज, जैसे हम स्टेजेस की बात कर रहे थे ना, एक स्टेप आपने लर्न कर लिया कि इसको ऐसे खोलना है, खोल के आगे यूज़ कैसे करना है, वो स्टेप आपने लर्न करना है। तो ज़िंदगी के बहुत से ऐसे मामलात होते हैं, बच्चों को अब एग्रेशन के लेवल पे ये छोटी छोटी ऐसी उसकी प्रैक्टिसेस के साथ रिलेट करके आपने बताना है कि देखो तुम्हारा जो गुस्सा कंट्रोल, क्योंकि मैं साइकोलॉजी के बैकग्राउंड से ज़्यादा रिलेट करती हूँ, गुस्सा अगर कंट्रोल नहीं हो रहा तो अगर ये सब्जेक्ट, ये टूल अगर पढ़ोगे, ये इसकी हिस्ट्री को पढ़ोगे तो आइडिया होगा कि हाउ ही जंप, उसने किस हद तक अपने कंट्रोल, अपने नर्व्स को कंट्रोल किया। तो ये आपने प्रैक्टिकली उसे कनेक्ट करना होता है। जब आप प्रैक्टिकली कनेक्ट करते हैं तो वो उसकी इफादियत को समझते हुए उसको ग्रैब करता है, फिर होल्ड करके। डेफिनेटली जब तक तवज्जो नहीं होगी तब तक वो चीज़ को समझेगा नहीं। प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर साहब, आपसे जानना चाहेंगे, डेफिनेटली ये मुताले की हम बात करें, ये हमारी समाजी ज़रूरत है, किसी भी चीज़ के बारे में जानना है उसके लिए मुताला ज़रूरी है, लेकिन आजकल आप क्या समझते हैं कि हम चीज़ों को समझने के लिए, नॉलेज गेन करने के लिए मुताला कर रहे हैं या एक टाइम पास करने के लिए, वक्त गुजारी के लिए मुताला कर रहे हैं? नहीं, हमारी एक है लेमैन रीडिंग ना। हाँ। अरबी में एक लफ्ज़ यूज़ होता है हिफ्ज़, और अल्लाह ताला जब फरमाता है कि भी हमने इस कुरान को नाजिल किया और हम इसकी हिफाजत फरमाना है। बेशक। अब हिफ्ज़ को जब थोड़ा बहुत आप देखें, वो ये है, अगर आपने पढ़ा है कि आपने झूठ नहीं बोला तो आपने झूठ नहीं बोलना, अगर आपने उसके ऊपर अमल कर दिया तो आपने हिफ्ज़ कर लिया। क्या बात है, समझ गया ना? यू हैव मेड पार्ट ऑफ योर लर्निंग। बिल्कुल। लर्निंग ये है कि वो आपकी ओरिएंटेशन में रिफ्लेक्ट हो, आपकी डूइंग में रिफ्लेक्ट हो और आपके कंडक्ट में रिफ्लेक्ट हो। वरना तो ये हल्क से नीचे नहीं उतरता। और ये कुरान, और ये अक्सर इल्म जी इनके हल्क से नीचे नहीं उतरा। ऐसे ही है। तो बुनियादी ये चीज़ें हैं कि अखलाकियात हैं, उसके साथ इल्म है। मैं वही पहली जो बात मैंने की है कि एक लेमैन रीडिंग है। ठीक है। लेमैन रीडिंग को आप मुतालिया नहीं कह सकते। खैर लेमैन रीडिंग भी होनी चाहिए, एक एंजॉयमेंट होती है, सारा कुछ होता है,
لیکن ایسی چیز ہو کہ جو آپ کے دماغ کو ذرا جلا بخشے اور اس کے بعد اس کو کہتے ہیں مہمیز دے، زرخیز کرے، کیونکہ بچے آپ کے ریڈنگ پروسیس کے اندر ہیں. اگر آپ اس میں اچھا ہوتا کیا ہے کہ آپ جی علم حاصل کر رہے ہیں، آپ نے جی فلاں ڈاکومنٹری کھول لی، پڑھ رہے ہیں، اندر تو آپ مطمئن ہو گئے چلو یار میں نے ٹائم کو کر لیا. ایکچولی وی آر کلنگ دا ٹائم، وی آر ناٹ یوٹیلائزنگ دا ٹائم. بالکل. اب یہ جو ہم ساری باتیں کر رہے ہیں میڈیا کی، فلاں کی فلاں کی فلاں کی، اس میں تو ایسے لوگ آتے ہیں جو ریلیٹیولی بہتر ہیں سوسائٹی میں. اب غریب غربا کیا کریں، ان کے بھی تو بچے ہیں. بالکل ایسے. اچھا وہاں جب ہم جا کے غور سے دیکھتے ہیں کہ چلو یار سکولوں میں ان کو کیا ملتا ہے، ادھر کیا ملتا ہے، تو پھر یہی موبائل ہی ہوتا ہے جہاں سے وہ تھوڑا بہت پڑھ لیتے ہیں. لیکن وہاں پر پھر وہ ایک ڈیویشن کے چانسز ہیں، ڈیویٹ کر جاتے ہیں. تو کوشش کی جانے، ایک میں آپ کو بتا دوں جو ماڈرن نالج ہے وہ اس کا ایک ہی ہے کہ ناؤ لرننگ بائی رائٹنگ ناٹ بائی راٹنگ. کم از کم اپنے بچوں کو لکھنے کی عادت ضرور ڈالیں. بالکل ایسے. اس سے یہ کیا ہوگا کہ وہ خود سارٹ آؤٹ کرنا شروع ہو جائیں گے، اینڈ وہ خود سلیکٹیو ہو جائیں گے کس چیز کو میڈیا کو دیکھنا ہے، کس چیز کو میڈیا پہ ہم نے نہیں دیکھنا. اب میڈیا کو تو آپ کنٹرول کرنے سے رہیں، یہ تو ایک ریالٹی ہے اور اس کو ہم ایک ریالٹی مان لیں تو بہت بہتر ہے. ہاں بالکل. اب ان کے ساتھ کنڈکٹ کیسے کرنا ہے، ایسا کنڈکٹ ہو جس سے کوئی جو نتیجہ خیز ہو، پروڈکٹیو ہو، اس کے لیے بچوں کو کے بیہیویئر کو کنٹرول کرنا ہے. کس طرح سے صوبیہ ہم ان چیزوں کو کنٹرول کریں گے، کیونکہ والدین کے پاس تو بالکل وقت ہے. پہلے تو ہم وقت لفظ چینج کرتے ہیں کہ کنٹرول نہیں، ہم مینج کریں. صحیح. کیونکہ جب ہم کنٹرول کے ڈومیننسی اور اتھارٹیٹیو بیہیویئر میں آتے ہیں نا کسی بھی لیول پہ، تو وہ جو ریسیور ہوتا ہے نا وہ اس کو ریسیو نہیں کرتا، وہ اس کو ظلم سمجھتا ہے. وہ اس کو سمجھتا ہے میرا حق چھینا جا رہا ہے. اچھا. دنیا جو چل رہی ہے جس طرح سے اس لیول پہ مجھے، جیسے بچے زیادہ تر ینگ ایج کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا جو بھی میرے پاس کلائنٹ آتا ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ میں اس کو کہہ رہی ہوں کہ یہ ٹائم اپنا ضائع نہ کرے سوشل میڈیا پہ، میں اس سے موبائل لے لیتی ہوں، میں اس کا انٹرنیٹ بند کر دیتی ہوں. یہ ہماری ٹیکٹکس ہوتی ہیں. ہم اس سے نا ظلم، وہ جو ہم اقتدار اور اس طرح کی جنگیں ہماری جو یوزلی چلتی ہیں، ہم وہاں پہ بھی وہ رول ادا کرتے ہیں. تو وی نیڈ ٹو اسٹیبلش مینجمنٹ رول. مینجمنٹ رول میں یہ ہے کہ آپ اس سے چھینے نہیں، اسے بتائیں یوز کیسے کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. صبح کالر ہمارے ساتھ ہے، کالر کے بعد آتے ہیں. جی السلام علیکم. جی اسمیرا صاحبہ کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ یقیناً مطالعہ کے ہم بات کر رہے ہیں، تو جب تک ہم پڑھیں گے نہیں، سیکھیں گے نہیں، سمجھیں گے نہیں، ہماری ذہنی نشو و نما نہیں ہو سکتی. جی بالکل، میں آپ کے ساتھ ایگری کرتی ہوں. اب مطالعہ کے لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ بچے جو ہیں ان کی دلچسپیاں مختلف ہو گئی ہیں. ہم جب مطالعہ کے لیے کتاب کی بات کر رہے ہیں تو تب وہ کتاب کی طرف بھی نہیں آتے، اور سب سے زیادہ انٹرسٹ ہے ان کا اپنی یا سوشل میڈیا کے اندر وہ اپنا انٹرسٹ جو ہے وہ شو کرتے ہیں. تو میں کہنا آئی تھنک پھر ان کی کال ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے. ناظرین بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد ہم ڈسکس کریں گے کہ مطالعے کی عادت ہم کس طرح سے جو ہے وہ ڈیولپ کریں اپنے بچوں کے اندر، کیونکہ پرابلمز یقیناً بے شمار ہیں، لیکن پرابلم کے سلوشنز ہم نے نکالنا ہے. مطالعہ جس کے ہم بات کریں، جس کی بڑی اہمیت کی بات کی جا رہی ہے، جس کے بارے میں ہم دنیا کی تمام تر وہ سیر کر سکتے ہیں. ایک مطالعے کے ذریعے دنیا کے گوشے گوشے کی سیر کی جا سکتی ہے، لیکن کس طرح سے اس کو اپنی عادات میں شامل کیا جائے یہ سب سے زیادہ ضروری ہے. بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد اس ڈسکشن پہ ہم آئیں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. ناظرین سچ میں دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ وسیع مطالعہ انسانی ذہن، کردار اور فکر کی نشو و نما کے لیے کیوں ضروری ہے، کس طرح سے ہم اس کو اپنی عادات میں شامل کر سکتے ہیں، کس طرح سے اپنے بچوں کی بہتر تربیت، بہتر نشو و نما کی جا سکتی ہے وسیع مطالعے کے ذریعے. یقیناً یہ ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ہم جہاں اتنی تیزی سے ترقی یافتہ ہوتے جا رہے ہیں، وہیں کہیں نہ کہیں نالج کی جو مطالعے کی ہم بات کریں اس میں ہم کہیں پیچھے
بچے دکھائی دے رہے ہیں، تو اس کی وجوہات کے اس پہ بات کی جا رہی ہے. آج کے اس اہم موضوع پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں لائیو کال کے ذریعے. نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں. جی پروفیسر ڈاکٹر طاہر صاحب، بریک پہ جانے سے پہلے آپ ہی سے ڈسکشن کا سلسلہ جاری تھا، والدین کے حوالے سے آپ کچھ فرما رہے تھے. میں والدین کو میں صرف یہ کہوں گا کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ یو آر گوئنگ ٹو فیسیلیٹیٹ یور کڈس، آپ اپنے بچے کے فیسیلیٹیٹر ہیں. آپ یہ ذہن میں ضرور رکھیں کہ ان کی بڑی تکالیف ہیں، آگے بہت چیلنجز ہیں جس قسم کا معاشرہ آ رہا ہے. آپ کو تو پھر بھی آپ کے لیے پیرنٹس وغیرہ کچھ ان کو چھوڑ کے گئے، اور امید ہے آپ لوگوں نے بہت کم چھوڑا ہوگا اپنے بچوں کے لیے، کیونکہ جو حالات ہیں معاشرے حالات ہیں. بالکل ایسے. سب سے اچھی تربیت کیا ہے کہ ان کو زندگی میں اگلی زندگی کے لیے تیار کیا جائے. بالکل ایسے. اور وہ بچہ تیار ہوگا جو ہر طرف سے اسٹرانگ ہوگا، ایجوکیشنلی اسٹرانگ ہو، تربیت وائز اسٹرانگ ہو، کہیں پہ وہ فالٹر نہ کرے. اور میں پیرنٹس سے کہوں گا کہ آپ کو سب سے پہلے اپنے بچوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا چاہیے. بچہ اپنے گھر میں فرینڈلی ماحول چاہتا ہے. بالکل ایسے. اگر آپ فرینڈلی نہیں ہوں گے وہ باہر اپنے دوست ڈھونڈے گا وہ ماحول، اور وہ جو دوست ڈھونڈے گا وہ اس کو ایکسپلائٹ کریں گے. بالکل. میں آپ کو بتاؤں کہ اکثر ہوتا ہے جی اسلام آباد ادھر ادھر یا جو بھی ہے، بچے اسکولوں میں جاتے ہیں تو وہاں دوسری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، آئی ہیو ٹو کمیونیکیٹ. یا تو میں اسکول بھیجنا بند کر دوں، یہ تو نہیں ہو سکتا. اب آپ فار ایگزامپل آپ میں خوف ہے کہ میں ڈرائیونگ کروں گی میں ٹکرا جاؤں، اب اس کا حل کیا ہے کہ آپ اپنے اس خوف کو اوورکم کریں، نہ کہ ڈرائیونگ چھوڑ دیں. ایسے ہی بالکل ٹھیک ہے نا، ادروائز یو آر کریٹنگ مور پرابلم فار یو. تو اس ساری صورتحال میں صرف یہ کہوں گا پیرنٹس کو بچوں کے ساتھ فرینڈلی ہونا چاہیے. اور میں آپ کو بتاؤں بچے اتنا اچھا رسپونڈ کرتے ہیں when parents are friendly. بالکل یہ بات. تو ان کے اندر بڑی سینسٹائزڈ ہوتے ہیں اور وہ بڑے سکون میں. میں آپ کو چیز بتاؤں کہ والدین کی لڑائی جب بچہ دیکھتا ہے نا وہ انسیکیور ہو جاتا ہے، اس کے سائیکولوجیکل پرابلمز ہو جاتے ہیں. تو ڈونٹ ٹرائی ٹو انٹروڈیوس یور کمپلیکسز ان دیئر لائفز. آپ کے جو بھی ہیں، آپ بچہ پیدا ہو گیا، آپ کا رول ختم ہو گیا. آپ نے جو بھی دل والے دلہنیا لے جائیں گے فلانا جو بھی آپ نے دیکھ لی وہ ختم ہو گئی. اب آپ کو اپنے بچے کے لیے جینا، بالکل ایسے، اس کو ہر طرح سے اکوپ کرنا ہے. کھانا کھلانا ایک آپ کا فرض ہے، بالکل ایسے. اور اس کے بعد اس کی اچھی تربیت آپ کا فرض ہے، اس کو اچھی منزلوں پہ لے کے جانا آپ کا فرض ہے. آپ یہ جب پورے کریں گے تو اللہ کی رحمت بھی شامل ہوگی. ایگزیکٹلی، بالکل رحمت اس میں شامل ہوتی ہے. صوبے صاحبہ یقیناً بچے کو پیدا کرنا، اس کے بہتر تربیت کرنا، بہتر نشو و نما کرنا، ایک اچھا لائف سٹائل دینا، یہ والدین کی ایک اہم ذمہ داری میں آ جاتے ہو. جو ہم مطالعے کی بات کریں، یہ تمام چیزیں مطالعے سے بھی آتی ہیں، اس سے ریلیٹ کرتی ہیں. یہ نہیں کہ بچہ آپ نے پیدا کر دیا یا اسکول میں بھیج دیا تو آپ کی ذمہ داری ختم. نہیں، آپ کی ذمہ داری تب بڑھ جاتی ہے، زیادہ ہو جاتی ہے کہ آپ نے کس طرح سے بچے کو ایک بہتر، ایک ہیلدی لائف سٹائل دینا ہے اور ایک سیف سیکیور لائف سٹائل دینا ہے. جی بالکل. دیکھیں، جو جذبات کی صحت کے حوالے سے میں یہاں بات کرنا چاہوں گی کہ شخصیت کے اندر کس طرح سے پرسسٹنسی آتی ہے. والدین کی اپنی جذبات کی صحت ایسی خراب ہوتی ہے، ریسرچز یہ کہتی ہیں کہ آپ 95%، 80 to 95% جو آپ زندگی کے ڈیسیژنز لیتے ہیں وہ آپ اپنے جذبات کے اوپر لے رہے ہوتے ہیں. یعنی مین کانٹینٹ آپ کا اتنا زیادہ نہیں ہوتا، لیکن کیونکہ آپ جیسا فیل کرتے ہیں، محسوس کرتے ہیں، ویسا. پیرنٹنگ کے اندر وہ جذبات کی صحت کا بہت زیادہ رول ہوتا ہے کہ آپ کس ڈائریکشن میں بچے کو لے کے جا رہے ہیں، پڑھائی کی طرف، کسی ڈسٹرکٹیو بیہیویئر کی طرف، کسی ایسے. ہر ماں باپ چاہتے ہیں کہ ان کا بچہ پڑھے لکھے اور صحیح پڑھے. اور وہ جو ریفلیکشن والی سر نے بات کی کہ آپ کی جو کمیاں تھی آپ چاہتے ہیں کہ ان کے اندر پوری ہوں اور وہ ہیروئک بنے سوسائٹی کے لیے. وہ لیم لائٹس میں آئیں گے ضرور، لیکن جب آپ نے ان کی شخصیت کو سٹرونگ بنایا ہوگا، ان کے نروز کنٹرول، جو نرو کنٹرول کا یہ جو جب ہم پڑھتے ہیں نا کسی بھی سبجیکٹ کو، کسی ڈسپلن کو، تو آپ کی نیورو کیمسٹری چینج، میں نے سٹارٹنگ میں بھی یہ بات کی، کیونکہ یہ نیورو کیمسٹری آپ کو ہیلپ کرتی ہے. جب آپ جنگ میں فیلڈ میں جاتے ہیں نا، بچے کسی نے آپ کو ٹونٹ کیا، یو آر ناٹ لکنگ گڈ، آپ کے اگر نروز کنٹرول ہوں گے یا کچھ ہوں گے تو آپ کو پتہ ہوگا ہاؤ یو آر. اس کی بیس پہ آپ کسی خودکشی کے ایلیمنٹ، میرا یہ اچھا نہیں ہے، میرا قد چھوٹا ہے، میں موٹا ہوں، میں پتلا ہوں، یہ ساری جو کمپلیکسز باہر سوسائٹی سے اسے ملیں گے نا، اسے انٹرنلی اس کے نروز اتنے اسٹرانگ ہوں گے اور اس کی جو بلڈنگ ود دا فیملی اس کی اتنی اچھی ہوگی کہ وہ آسانی سے ان امپلسز کو جو اس کی طرف ہٹ کر رہے ہیں وہ گولیوں کو برداشت کرے گا اور وہ لڑے گا اور واپس آئے گا آپ کے پاس زندہ سلامت. ہمارے پاس جتنی بھی سوسائٹی کے ابھی بچے واپس اسکول سے واپس آتے ہیں نا، وہ چھنی ہوئے ہوتے ہیں گولیوں سے اور وہ ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں. یہ میں ٹرم پیرنٹس جب پیرنٹنگ سٹائل سکھاتی ہوں میں بتاتی ہوں ان کو، آپ کو نہیں پتا آنکھوں کا گھورنے سے لے کر ہیراسمنٹ جو ہوئی ہے، کچھ ہوا ہے، اب اس کو آپ نے اس لرننگ پہ آپ نے کہہ دیا کہ اس کو کیمسٹری آنی چاہیے، بایولوجی آنی چاہیے، ساری چیزیں.
غیر معیاری جو سلیبس آن لائن اویلیبل ہے جس طرح سے بھی اویلیبل ہے، اگر آپ ایکوریٹ نالج اس کو اس کی ریپروڈکٹیو ہیلتھ کے ریلیٹڈ دے دیں گے یا لائف کے چیلنجز سے دے دیں گے تو بہتر طور پر وہ چھنی ہونے کے بجائے وہ فائٹ کرے گا، اس کی سیکیور شیلڈ لگی ہوگی، سیلف ڈیفنس ٹریننگ جس کو کہتے ہیں، اور سائیکولوجیکلی آپ نے اسے اسٹرانگ بنانا ہوتا ہے. اور یہ اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے آپ کی خود کی جو بلڈنگ ہے نا وہ اسٹرانگ ہونی چاہیے. ہم خود کھڑے کگرا رہے ہوتے ہیں اور ڈیفینیٹلی کہہ رہے ہوتے ہیں سپورٹ کریں گے پورے 10 بچوں کو 5 بچوں کو، اور یہ ہمارے اسٹرکچرز میں ہے. تو یہ ساری کے ساری ایز اے ہول چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت، تبھی ہم یہ جو مطالعے کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کر رہے ہیں سوسائٹی کے اندر، یہ تبھی جا کے بلڈ ہو سکے گا. یہ صرف ایک بندے کے فیملی یہ ایز اے اسٹرکچر پورا ہول ہمیں چیزوں کو دیکھنا ہوگا. دیکھیے میں بولتا ہوں نا، ہمیں پتہ نہیں کیا ایک ہمارے ذہنوں میں یہ ہوتا ہے کہ ہر چیز اسپونٹینیسلی نو وی ہیو ٹو میک دا انٹرونشن. یہ کائنات بھی بہت خوبصورت ہے. وہ لوگ کہتے ہیں، میں ایک دفعہ نا برٹش کو کینیڈا بہت خوبصورت ہے، میں کہ یار وہ آپ کو جو خوبصورتی نظر آتی ہے اس میں آپ کو مچھر نہیں نظر آتا، اتنا بڑا مچھر ہوتا ہے. صحیح. تو وہ مچھر آپ کو کہاں نظر آئے گا وہ جب آپ وہاں جائیں گے. تو آپ کو ہیومن انٹرونشن کرنی ہے. بالکل ایوری تھنگ از گڈ. دریا بہت خوبصورت ہے، آپ اس میں سیوریج ڈال دیں کیسے خوبصورت لگے گا، گندگی ہی بنے گا نا. بالکل. پہاڑ بڑے خوبصورت ہیں، آگ لگا دیں آپ. تو جس طرح آپ نے چیز کو گندا کرنا ہوتا ہے اسی طرح آپ نے ہر چیز کو خوبصورت بھی کرنا ہے. اور ویجیلنٹ انٹرونشن چاہیے. اسی طرح آپ کو اپنے بچے کی زندگی میں، اپنی زندگی میں، گھر کی زندگی میں، ہر چیز میں یو ہیو ٹو بی ویجیلنٹ. ہم نے نا مشکل بنا دیا چیزوں کو. اچھا ایگزیکٹلی، ہم نے چیزوں کو خود مشکل بنا دیا. ہم کہتے ہیں کہ نہیں، ایون چھوٹی سی اسٹریٹجی میں جیسے آپ سکھا رہی ہوں کہ آپ کا فوڈ فیول ہے، آپ جب کنسنٹریٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ سادہ غذا لیں گے اور اچھے طریقے سے فوڈ سائیکالوجی جب سکھا رہی ہوتے. نہیں جی فروٹ اتنے مہنگے ہو گئے، اور بڑا جاؤ ایک ریڈی سے صرف آم لے کے آ جاؤ، ایک امرود لے کے آ جاؤ اور کھلاؤ. گاجریں لے لو. ہاں دیر آر ڈفرینٹ فوڈز. تو ہم نے نا ایک دم سے اپنے آپ کو ہائپ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، معاشی مسائل ہمارے بہت زیادہ ہیں اور ان کی مینجمنٹ بھی تو ہمیں نہیں کرنی ہے. مینجمنٹ کے ساتھ فائنینشیل جو سیکیورٹی ہے نا، جیسے اب 1000 روپیہ ہے آپ کا، اور 1000 روپے میں سے آپ نے کون سی چیز ایکچولی بیسک نیڈ پہ لگانی ہے، کون سی نیسیسٹیز پہ لگانی ہے. ہم 1000 روپے جا کے کسی فاسٹ فوڈ میں لگا دیں گے، ایکچولی جو 1000 روپے میں آپ کا اچھا فروٹ 2 دن غیر ضروری چیزوں کے اندر ہم ویسٹ کریں گے تو ہمیں پلاننگ نہیں آتی. ہم وہاں پہ لیک کرتے ہیں. ہم وہ جو ایک سنہری زمانہ جو سوشل میڈیا نے اور ساری چیزوں نے، ڈیفینیٹلی سوشل میڈیا از اے گڈ اویئرنیس پرووائڈ کرتا ہے. یہ سارے وہ ٹولز ہیں یہ جو ہمیں پرووائڈ کر رہے ہیں، ہمیں بہت زیادہ اکوپ کر رہے ہیں اور ہمیں ایڈوانس بنا رہے ہیں. لیکن وہاں پہ ہی جو لوگ اس کو اچھی طرح استعمال کرنا نہیں جانتے وہیں ڈیمیج بھی ہو رہے ہیں. ایگزیکٹلی. تو بہتر استعمال کی ضرورت ہے، یعنی مینجمنٹ کی ضرورت ہے. ہر چیز کے اندر ہم توازن برقرار رکھیں تو یقیناً کامیابی مل سکتی ہے ہمیں. لیکن بریک کی جانب بڑھنا، بریک کے بعد ہم ڈسکس کریں گے کہ یہ مینجمنٹ جو ہے وہ کس طرح سے اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنایا جا سکتا ہے. لیکن بریک کے بعد ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ وسیع مطالعہ انسانی ذہن، کردار، فکر اور کی نشو و نما کے لیے کیوں ضروری ہے، کیوں اس کی ضرورت محسوس ہوتی ہے اور کس طرح سے ہم اس کی اہمیت کو سمجھ سکتے ہیں. یقیناً ناظرین مطالعہ ہمارے لیے بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے، بہت زیادہ ضروری ہے. ہم نے زندگی کے کسی بھی شعبے میں کامیابی حاصل کرنی ہے، ایون اپنی زندگی کو ہم نے کامیاب بنانا ہے، پرسکون بنانا ہے، احسن طریقے سے اس کو ہم نے گزارنا ہے، تو اس کے لیے بھی مطالعہ بہت اہمیت رکھتا ہے. بھی آخری سیگمنٹ ہے، کچھ منٹس ہی ہمارے پاس ہیں. ہمارے ناظرین کو کچھ ایسے سلوشن، کچھ سجیشنز بتائیں کہ جس سے وہ مطالعے کی اہمیت کو سمجھ سکے، اس کو اپنی عادات میں شامل کر سکیں. اور آج کل کہیں نہ کہیں جو ہمیں یادداشت کی کمی بھی دکھائی دیتی ہے، وہ بھی شاید مطالعہ کم ہونے کی وجہ سے ہم زیادہ بکس نہیں پڑھتے، زیادہ چیزوں کو دیکھ کے ہم سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں نہ کہ پڑھ کر. تو اس تھوڑے سلوشنز کی طرف آتے ہیں، ناظرین کو آگاہ کریں. اچھا 3
لیول پہ میں بات کروں گی. پہلے تو ایک فیملی لیول پہ, دوسرا انسٹیٹیوٹ لیول پہ, اور تیسرا جو انسٹیٹیوشنل لیول, جو سسٹم ہمارا گورنمنٹ پبلک سب چیزیں چل رہی ہیں. فیملی لیول پہ پریکٹسز کی ضرورت ہے. بینگ پیرنٹس, بینگ اے گارڈین, جو بھی آپ کا رول ہے, آپ خود پڑھنا شروع کریں. اگر آپ خود بینی کو اپنی فیملی کا ایک حصہ بنانا چاہتے ہیں, منی لائبریری کی طرف جائیں. صحیح. چھوٹی سی چھوٹی کتابیں, کتابچے ملتے ہیں ہمارے پاس مارکیٹ. آپ دیکھیں ہماری شیشو میں جوتیاں سجی ہوتی ہیں اور کتابیں روڈ پہ پڑی ہوتی ہیں, وہاں سے 2-3 ایسی اچھی کتابیں اٹھا لیں, 50-100 کی 100 مل جاتی ہیں. یہ میرا اپنا ایکسپیرینس ہے. اچھا کتابچہ جو آپ ڈھونڈنا چاہ رہے ہیں اور آپ کے پاس نالج ہے, مصنف کا پتہ ہے آپ کو کہ یہ اچھا لکھتا ہے, مصنف کے بارے میں پڑھیے. یہاں پاکستان کے اندر ہمارے بہت سے ایسے مصنف ہیں جو اچھا لکھتے ہیں, فکر کی بات کرتے ہیں. بہت سارے ایسے دانشوروں کے جو خزانے ہیں وہ لکھے ہوئے محفوظ ہیں, کیوں نہ پڑھیں ان کو. ہاں, پہلی چیز میں اگر یہ کر لیتے ہیں تو یہ بہتر ایک ماڈل بلڈ ہو جائے گا آپ کی فیملی کے اندر کہ آپ کا بچہ اس کو اڈیپٹ کر سکے گا. اور اسی طرح سے ٹیچر کے لیے امپورٹنٹ چیز ہے کہ وہ سجیسٹ کرے. جیسے دا میجک تھنکنگ ایک بہت اچھی بک ہے, اور دا 20 hours آف لائف, یہ بھی بہت اچھی بک ہے. یہ 2 ٹائٹل اگر آپ سرچ کریں گے تو آپ کو مل بھی جائیں گے, پی ڈی ایفس بھی اویلیبل ہیں سائیکولوجیکل اسپیکٹ سے. اور پیرنٹنگ سٹائلز, دی برین, یہ بک ہے. ٹیچرز کو آئیڈیا ہونا چاہیے, بچے کو سجیسٹ کرے, اور اچھا اگر ٹیچر ہے نا تو اس کے بعد وہ سنتا ہے اسٹوڈنٹ اور جا کے سرچ کرتا ہے اور اس کے آرٹیکل کو ریویو. اب تو اتنی پوڈ کاسٹ کی صورت میں بھی آ چکا ہے کہ ریویوز آپ کے پاس اویلیبل ہیں. بالکل, بک کو آپ سن بھی سکتے ہیں پڑھنے کے علاوہ اگر آپ ٹائم مینیج نہیں کر پا رہے. تو بینگ جو آپ انسٹرکٹر ہیں یا فیسیلیٹیٹر ہیں, آپ ایسا ماڈل بنے کہ آپ کو جو دیکھنے والی آپ کی آڈینس ہے وہ ریسیو کرے, اور ریسیو کرنے کے بعد اس کو امپلیمنٹ کرے. انسٹیٹیوشن لیول پہ ایک چھوٹا سا سیف سٹی, سر سے بھی میں شیئر کر رہی تھی, سیف سٹی کے ساتھ نا ایک پروجیکٹ شروع کیا گیا تھا جس میں اوپن لائبریری کا کراچی میں شروع کیا گیا, لاہور میں, جہاں پہ کچھ کتابیں رکھ کے اسپیشلی اسٹیشنز پہ, جتنے بھی اسٹیشنز ہیں نا, وہ اتنا حد تک امپلیمنٹ, اس لیے ہمارے کتابیں غائب ہو جانے والی جو کیفیت ہوتی ہے نا, کچھ بھی رکھا اڑ گیا, تو وہ چیز ہم اس طرح سے سسٹین شاید نہیں کر سکے اس کا مانیٹرنگ سسٹم, لیکن وہ بہت اچھا ہوتا ہے. آپ ابھی بریک میں ڈسکس کر رہے تھے نا کہ لائبریریز ہماری کیسی ہیں. بالکل, آپ نے سنیماز کو اتنا خوبصورت بنا دیا ہے. ایگزیکٹلی, اور لائبریریز کے حال چیک کریں, اور لائبریریز ہماری بیچاری بیابان لائٹ نہیں وہاں پہ ملتی. تو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ تینوں لیول کو ٹارگٹ کرنے کے بعد ہی ہم جو پڑھائی کا اور اسپیشلی جو ہم مطالعے کا سبجیکٹ کو ہم کہہ رہے ہیں اس کو اسٹیبلش کر سکتے ہیں. مطالعے کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے ان تینوں لیئرز کو اگر یہ مطالعے سے آپ کی صلاحیتیں جو نکل کے سامنے آتی ہیں, آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. اچھا مہوش, میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سے بچے پڑھتے ہیں, جو شخصیات ہوتی ہیں نا, جس میں انٹروورٹ کی شخصیت اور بہت سے پیشنٹ. اچھا, اگر کوئی زیادہ پڑھنے لگ جائے, اس کو انٹرسٹ ہو مطالعے میں, کہتے ہیں کتابی کیڑا ہے, مطلب کسی حال میں کوئی خوش نہیں ہے. آپ نے نا مسکنسیپشن اور جو اسٹیریوٹیپک بیہیویئرز ہیں نا, وہ لیبل لگا دیتے ہیں. ایگزیکٹلی, لیبلنگ, نہیں پڑھتا تو یہ نہیں پڑھتا, اگر پڑھتا ہے تو وہ بہت ہی پڑھتا ہے, مطلب کسی حال میں بھی کسی کو خوش نہیں رہنے دے رہا. ہم نا بیسیکلی ایز اے نیشن 2 ایکسٹریم پہ جینے والے لوگ ہیں. ہمارا میانہ روی والا جو ایک جو کنسپٹ اسلام بھی سکھاتا ہے نا, کسی لیول پہ ہم میانہ روی کو اڈیپٹ نہیں کر پا رہے, تبھی لیکنگز آتی ہیں. اس کی بیس پہ ہم کوئی بھی اگر اچھی چیز ہے نا اس کو زندگی کا حصہ نہیں بنا سکتے, وہ لیک کر جاتا ہے. تو سب سے پہلے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہم تینوں سٹرکچر پہ دیکھیں, پیرنٹ جو بھی رول ہے آپ کا اس لیول. بالکل جی. ڈاکٹر طاہر صاحب, آپ سجیسٹ کریں ناظرین کو کوئی سولوشنز. خوشی بھی ہو رہی ہے کہ چلیں اس موضوع کے اوپر ہم نے بات کی. آج کل ہی میں ڈیبیٹ دیکھ رہا ہوں کہ تعلیم کو, مطالعہ کو, علم کو آپ شخصیت سازی کے ساتھ جوڑ رہے ہیں. لیکن اس سے پہلے تو ہمارے ہاں تعلیم کیا تھی, وہ یہی تھی نا کہ آپ نے ڈگری لینی ہے, نوکری لینی ہے, ایسے ہے نا. آپ نے پی ایچ ڈی کر کے اگر آپ پٹواری نہیں بنے تو معاشرے کو بڑی تکلیف ہے, یعنی آپ کو پٹواری بننا چاہیے, کیونکہ پٹواری کی زیادہ ویلیو ہے آپ کے یہاں. صحیح, اب اس کو آپ علم کے ساتھ نہیں جوڑ رہے, باتوں کے ساتھ نہیں جوڑ رہے. اور یہ بھی انگریزوں کا کیا دھر ہے, کیونکہ انہوں نے جس طرح اپنی نوکریوں کو, حکومت کی جابز کو یا امپلائمنٹ کو ڈگری کے ساتھ جوڑ دیا, اور ابھی تک ہمارے ذہنوں میں وہی چل رہا ہے, وہی چیز بیٹھی ہے. اگر بچے نے تعلیم حاصل کی اور اچھی نوکری نہیں لی تو وہ ایک فیوٹیلٹی ہے. بالکل, ٹیچنگ میں چلا گیا ہے تو وہ ایک ناکام انسان ہے, وہ ماسٹر ہے. نہیں, بندے کو پٹواری ہونا چاہیے کم از کم اگر کامیاب انسان کہلانا ہے. ایک تو یہ چیز نکال دینی چاہیے. شخصیت سازی اسی چیز سے آتی ہے کہ آپ نے اس کو کیسے مینیج کرنا. بالکل, دنیا میں دیکھیں بچوں کے اوپر بہت کام ہوتا ہے, بچہ بہت قیمتی چیز ہے. بے شک,
मैं देखता था कि भाई वहाँ बच्चा अगर सीट पे कोई खातून आ गई या बच्चा है, हाँ। वो बंदा उठ जाता था सीट से, खातून खुद नहीं बैठती, बच्चे को बिठा दिया जाता था। क्या बात है। हमारे यहाँ सबसे पहले बच्चे को उठाए। Exactly, ये बात है। ये common practice. We are not giving value to them कि आप you are just the garbage, निकल जाओ। और हमारी सोच की वैल्यू, हमारे सोच की वैल्यू नहीं, ठीक है। इतने स्केवेंजर बच्चे जो मैं देखता हूँ ये गलियों में कूड़ा चुन रहे हो, तो मैं इससे मुझे एहसास हो जाता है कि हम अपने बच्चों को क्या वैल्यू दे रहे हैं। तो बुनियादी तौर पे क्या है कि उनको इंगेज किया जाए, उनका हर टाइम, और ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमारी जिम्मेदारी, बिल्कुल ऐसे। देखें जब तक वो पूरी तरह से एक एडल्ट नहीं बनते, रिस्पॉन्सिबल नहीं बनते, उनका वो बाकी जो पहला पीरियड है वो सारा ट्रेनिंग है, बिल्कुल ऐसे। और वो ट्रेनिंग इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी गार्डियंस की, उनके गार्डियंस पेरेंट भी हैं, सोसाइटी भी है, स्टेट भी है, गवर्नमेंट भी है, सारे लोग। जी डॉक्टर साहब, आपका मैसेज नाज़रीन के लिए वो भी ऐड कर दीजिए। मैं अपना मैसेज मेरा यही है कि बच्चों के साथ अगर आप कुछ करना चाहते हैं, कोई एक्ट करना चाहते हैं, आपको खुद करके दिखाना होगा। और मैं आपको एक बात बता दूं, इस वक्त सबसे ज्यादा जो बच्चों को सुधारने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वालिदैन के ऊपर डिवॉल्व होती है। मैं जो हमारा आउटर पर पैराफर्नील है उससे मैं कोई ज्यादा पुरुमीद नहीं हूँ कि वहाँ कोई चीज़ होगी। बाकी मैं ये जरूर कहूँगा कि हमारी जितनी भी गवर्नमेंट लाइब्रेरीज हैं उसमें एक बच्चों के सेक्शंस बनाए जाएं और उनके लिए फ्री एंट्री होनी चाहिए कि बच्चे आएँ, बैठें, खेलें, चले जाएं। बिल्कुल। और स्कूलों के अंदर एक रीडिंग पीरियड इंट्रोड्यूस कराना चाहिए, स्पेशल क्लास हो, that would be digital free. Exactly. So भी आपका भी चंद सेकंड का मैसेज। माइंड पावर को अगर आपने बढ़ाना है ना, तो आपने किसी न किसी अपने ग्रे मैटर, जिसे कहा जाता है कि आपकी जिस्मानी सेहत के साथ साथ आपकी जो दिमागी सेहत है वो माइंड पावर है। तो माइंड पावर के लिए मताला बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया मौजूद मेहमानों का वक्त देने का। यकीनन नाज़रीन, अगर आपने अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना है, कामयाब बनाना है, बेहतर ज़िंदगी आपने बसर करनी है, तो मुताला यकीनन कल भी उसकी अहमियत थी, आज भी उसकी अहमियत और आने वाले वक्तों में भी उसकी अहमियत रहेगी। तो मुताले को अपनी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बनाए अगर आपने बेहतरीन ज़िंदगी बसर करनी। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए, कल दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं एक और अहम मौजू के साथ। अपने प्यारों के साथ रहिएगा। अल्लाह ने के बाद।